أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عاقبة أمورنا خيرا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا سنن إلهي در قرآن کریم و سنة عبودیت موضوع کلام ہے. خداوند تبارک و تعالی نے انسان کی ہدایت کے لیے جو رہنما اصول حیات بشر کے لیے ذکر فرمائی ہیں یہ سنن ہیں الہی, اور ان سنن کو یقینی بنانے کے لیے کہ انسان انہیں اپنائے, عمل کرے اور ان کے نتیجے میں اپنا مقصود خلقت انسان حاصل کرے, ایک سنت اساسی قانون اولی قائم کیا ہے عبودیت. و قانون عبودیت دراصل ضمانت ہے تمام باقی احکام قوانین و سنن الہی کے عملی ہونے کے لیے, کہ پہلا حکم اللہ کا عبودیت ہے, انسان مقامی عبودیت حاصل کرے. عبودیت جس کا مترادف ہم فارسی و اردو میں بندگی کرتے ہیں, بندگی سے مراد یہ تعہد و عہد کرنا کہ انسان اپنے رب کا و اپنی خالق کا مالک کا ہر فرمان اطاعت کرے گا, بجا لائے گا اور اپنے رب کے علاوہ کسی اور کی فرمان بری و اطاعت نہیں کرے گا. یہ آمادگی اپنے اندر پیدا کرنا اور اپنے نفس کو اپنے وجود کو تیار کرنا اس طرح سے کہ فرامین الہی بجا لانا انسان کے لیے آسان ہو جائے. جیسے مؤبد راستہ, عرب اصطلاح میں, عربی زبان میں مؤبد راستہ اس کو کہتے ہیں جس پہ چلنا آسان ہو, رفت و آمد آسان ہو, روان ہموار راستہ. مؤبد انسان بندگی کے مقام پہ پہنچا ہوا انسان جس کے لیے اپنے رب و ولی و مولا کا فرمان بجا لانا آسان ہو, نفس اس کا ہموار ہو, اس کے اندر کوئی الجھن نہ ہمواری نہ ہو. اس مقام تک پہنچنے کے لیے, عبودیت تک انسان کو پہنچنے کے لیے اپنے اوپر تسلط قائم کرنا پڑتا ہے, اپنے نفس پر, تاکہ نفس پاکی ہر ایک کی اطاعت سے خارج ہو کر فقط اللہ کی اطاعت میں آ جائے. انسان نفس کی اطاعت سے بھی نکل آئے, شیطان کی اطاعت سے نکل آئے, طاغوت کی اطاعت سے خارج ہو جائے, ما سوا اللہ, ما سوا رب, ہر ایک کی بندگی سے باہر آ جائے. یعنی وہ آمادگی جو انسان کے اندر پیدا ہو گئی ہے دوسروں کے فرامین بجا لانے کے لیے, وہ ختم ہو جائے اور فقط اللہ کے فرامین کی آمادگی انسان میں پیدا ہو. یہ بندگی ہے انسان کے لیے. ماہ مبارک رمضان اسی بندگی کی خاطر ہے, ماہ بندگی ہے, انسان کے اندر یہی آمادگی پیدا کرتا ہے ماہ رمضان. روزہ بھی یہی کام کرتا ہے. بڑی حکمت
روزے کی بھی یہی ہے کہ انسان کے اندر آمادگی پیدا کر دیتا ہے اللہ کے فرامین کو بجا لانے کے لیے، وہ شاید باقی تمام عبادتوں سے زیادہ اثر روزے کا ہے اطاعت و بندگی کی آمادگی پیدا کرنے میں۔ جو انسان روزہ رکھ لیتا ہے سختی میں، گرمی میں، اور خوراک و مشروب ہوتے ہوئے پیاس بھوک برداشت کرتا ہے اللہ کے فرمان کو بجا لانے کے لیے، یہ علامت ہے کہ اس کے اندر بھرپور آمادگی آ گئی ہے۔ کہ اگر اسے کھانے کے علاوہ، پینے کے علاوہ دیگر فرامین بھی پروردگار کی طرف سے ملیں آئیں، یہ انہیں بھی بجا لانے کے لیے تیار ہے، انہیں بھی عملی کر سکتا ہے، چونکہ روزہ اس کا ایک امتحان ہے۔ اور ماہ مبارک کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو دیگر فرصتیں عنایت فرمائی ہیں وہ سب انسان کی بندگی کے لیے ہیں، کہ انسان مقام عبودیت پہ آ جائے اور انسان کے اندر یہ آمادگی پیدا ہو جائے ہر پہلو سے، جامع آمادگی۔ ان عظیم فرصتوں میں سے لیلۃ القدر ہے، یہ موقع اور یہ زمان اللہ تعالیٰ نے اپنا لطف خاص نازل کیا ہے بندگان کے اوپر آمادگی کے لیے، تاکہ وہ کام جو زیادہ وقت میں دشوار لگ رہا تھا وہ کم وقت کے اندر، ایک شب کے اندر انجام دے سکے۔ اس کی توصیف میں قرآن کا فرمانا ہے کہ خیر من الف شہر، ہزار ماہ سے برتر و بہتر رات ہے۔ قرآن کریم میں ویسے بھی شب بندگی کی آمادگی کے لیے شب مناسب ہے، یعنی شب آمادگی کے لیے ہے، رات اور دن اطاعت کے لیے ہے۔ رسول اللہ کو بھی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ رات تیاری کے لیے ہے، آمادگی کے لیے ہے اللہ کی فرمان کو بجا لانے کے لیے، اور دن ان فرامین کو بجا لانا ہے جن کے لیے رات کو آمادگی اور تیاری کی ہے، آپ نے اپنے آپ کو تیار کیا، آمادہ کیا ہے۔ جیسے کہیں جاتا ہے انسان، کسی جگہ شرکت کرتا ہے، شادی بیاہ میں یا کسی اور فنکشن میں، ایک اچھا خاصا وقت صرف کرتا ہے اپنی تیاری پر، آمادگی پر، بناوٹ پر، بناؤ سنگار پر، ہولیا ٹھیک کرنے پر، اور اپنے دیگر متعلقہ امور فراہم کرنے پر صرف کرتا ہے۔ یہ آمادگی کے لیے جو لمحات ہیں انسان کو اصل میدان کے لیے تیار کرتے ہیں، ضائع نہیں ہیں یہ اعمال۔ یا ہم دوسرے شعبوں میں اگر غور کریں، مختلف میدانوں سے تعلق رکھنے والے لوگ اصل میدان میں اترنے سے پہلے اس میدان کی تیاری کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو گرم کرتے ہیں۔ کھلاڑی، پہلوان میدان میں اترنے سے پہلے اپنے جسم کو تیار کرتے ہیں، گرم کرتے ہیں، اور جسمانی تیاری کے ساتھ جاتے ہیں۔ چہ بسا اصل کام مختصر ہے لیکن اس کی تیاری پہ بہت وقت لگتا ہے، سال ہاں تیاری کرنا پڑتی ہے، پھر ایک گھنٹے کے لیے یا ایک دن کے لیے اس تیاری کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ دن اللہ کے فرامین بجا لانے کے لیے ہے، چونکہ فرامین الہی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں، اور تمام عوامر انسان کی بیداری کے لیے ہیں کہ جب بیدار ہو انسان، صبح اٹھتا ہے جب، وہیں سے شروع ہو جاتا ہے فرمان، ہر لہجے کے لیے، ہر منٹ کے لیے اللہ کا فرمان ہے کہ اس وقت کیا کرنا ہے تمہیں۔ وہ سب کچھ انسان اس وقت انجام دیتا ہے جب تیار ہو، جب بیدار ہو تو اپنے آپ کو بھرپور آمادہ پائے۔ آمادگی کے لیے، تیاری کے لیے شب کا منظر رکھا گیا ہے، شب کا وقت رکھا گیا ہے۔ اس لیے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرمان ہے کہ آپ کے لیے رات بہت اہم ہے، رات کا منظر، ناشئۃ اللیل اشد وطئا و اقوم قیلا، کہ یہ عالم شب، ناشئۃ اللیل، یہ اشد وطئا تیاری کے لیے بہت بہترین ہے، سب سے اہم ہے۔ اگر آپ شب اپنے وجود کو تیار کریں بندگی کے لیے، اپنے نفس کو، اپنے ذہن کو، اپنے دل کو تیار کریں، تیاری یہ جو ہم نے پوجا کی شکل بنا لی ہے یا ورد و اس طرح کے منتر والی تیاری کر لی ہے، اس سے تیاری نہیں ہوتی۔ عموماً جیسے کہہ دیتے ہیں کہ یہ اتنا رات بھر جا کے اتنا ذکر کریں، آپ ارادہ کریں، تفکر سے تیاری آتی ہے، تدبر سے تیاری آتی ہے، فہم سے تیاری آتی ہے، ارادے سے تیاری ہوتی ہے، عزم، تیاری یعنی عزم، ٹھاننا، ارادہ کرنا، ارادے سے پہلے فیصلہ کرنا، فیصلہ کرے کہ میں نے یہ کرنا ہے، یہ بجا لانا ہے، اور اس میدان کو، اس عمل کو آخر تک پہنچانا ہے، اپنی انتہا تک پہنچانا ہے۔ یہ ارادہ انسان رات کو کرتا ہے۔ عموماً کسان رات کو تیاری کر کے سوتے ہیں کہ صبح میں نے زمین پہ ہل چلانا ہے، صبح بیج کاشت کرنا ہے، صبح کٹائی کرنی ہے، صبح یہ کام کرنا ہے، رات کو عموماً لوگ ٹھان کے سوتے ہیں، یہی تیاری ہے۔ عبد خدا بھی رات کو عزم کرتا ہے، خدا کے ساتھ عہد باندھتا ہے، یہ تیاری ہے۔ ورنہ سارا دل انسان کا غافل رہے، توجہ کسی اور طرف ہو، تسبیح لے کے 100 دفعہ 1000 دفعہ تسبیح پڑھ کے اور اس کے ثواب کے لیے سو جائے، تیاری تو نہیں ہوئی انسان کی، صرف تکرار ہوا ہے زبان سے، اس لیے صبح اٹھا ہے کسی کام کے لیے تیار نہیں ہے۔ صبح اٹھ کے رسومات بجا لاتا ہے، صبح اٹھ کے خرافات بجا لاتا ہے، صبح اٹھ کے ثقافتی امور سارے بجا لاتا ہے، تہذیب کی اطاعت کرتا ہے، ہر ایک کی صبح اٹھ کے بات مانتا ہے، اللہ کی نہیں مانتا، چونکہ رات کو اللہ کی فرمانبری کی تیاری نہیں کی، عہد نہیں کیا، عزم نہیں کیا، فیصلہ نہیں کیا، ارادہ نہیں کیا، تفکر نہیں کیا، غور نہیں کیا، سمجھا نہیں، اپنے نفس کے اندر موجود آفات کو زائل نہیں کیا، تزکیہ نہیں کیا، رکاوٹیں ہٹائی نہیں رات کو، اس وجہ سے صبح کسی کام کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ صبح کی نماز اس کے لیے دشوار ہے۔ انہا لکبیرتن، گران ہے صبح کی نماز، 2 رکعت نماز اس کے لیے، صبح اٹھنا ہی گران ہے اس کے لیے، چونکہ رات کو تیاری نہیں کی اس نے۔ شب، ناشئۃ اللیل، اشد وطئا و اقوم قیلا، طے سفر کے لیے، آمادگی کے لیے بہترین ہے، سب سے مناسب موقع تیاری کا شب کو ہے۔ کہ ہم دوسرے کام بھی، جیسے اشارہ کیا کہ تیاری ان سارے کاموں کی رات کو کرتے ہیں جو دن کو اگلے دن انجام دینے ہیں، ان کے لیے تمام انتظامات رات کو کرتے ہیں، تمام تدارکات رات کو کرتے ہیں، اس لیے ناشئۃ اللیل عبدیت کے لیے، بندگی کے لیے سب سے مناسب ہے۔ دن کو کیا کرنا ہے؟ انَّ لَكَ فِي النَّهَارِ صَبْحًا طَوِيلًا، دن کو آپ نے صباحت کرنی ہے، تکو دو کرنی ہے، دوڑ دھوپ کرنی ہے، اقدامات کرنے ہیں، دن صباحت کے لیے، تگو دو کے لیے ہے، ہاتھ پاؤں مارنے کے لیے ہے، دوڑ دھوپ کے لیے ہے، رات آمادگی کے لیے۔ یہ ہر رات کی بات ہو رہی ہے، ناشئۃ اللیل ہر شب،
لیل نہار کی آمادگی کے لیے، جیسے جن کے دن کو امتحان ہوتے ہیں وہ ساری رات پڑھتے ہیں، رات کو تیاری کرتے ہیں، صبح امتحان دیتے ہیں جا کر۔ ناشئت اللیل آمادگی ہے امتحان کی، بندگی کے لیے بھی ناشئت اللیل اہم ہے، اگر اسے لہو میں اور لعب میں نہ گزارا جائے شب کو، کہ آدھی رات تک انسان کھانے پینے میں لگا رہے، لذت میں لگا رہے، عیاشی میں لگا رہے، پہلا حصہ رات کا اس میں کاٹ دیتے ہیں پرخوری میں، اور دوسرا حصہ رات کا لہو میں لعب میں، بسر کر دیتے ہیں، انٹرنیٹ پہ بسر کر دیں گے، ٹی وی پہ بسر کر دیں گے، اور کسی لہو و لعب کی محفل میں بسر کر دیں گے۔ اب جو ہنگام شب ضائع کرتے ہیں، دن میں نحوست کا سامنا کرتے ہیں، دن بھر انہیں توفیق نہیں ہوتی خدا کی راہ میں کوئی قدم اٹھائیں، ایک فرمان اللہ کا بجا لائیں۔ نحوست یہ ہے، یا نفس امارہ یا شیطان کی پیروی کرتے ہیں، لقمہ بھی کمائیں حرام کا، پیسہ بھی کمائیں حرام کا، چونکہ شب ضائع کی ہے، رات ضائع کی ہے، لہو میں، ہنگامہ گستری میں۔ شب میں بھی پھر خصوصیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک شب ایسی سال میں معین فرمائی ہے کہ وہ ناشئت اللیل جو اشد وطئا ہے، اس کو اور بڑھا دیا ہے گنجائش کے لحاظ سے، اس کے اندر اور گنجائش رکھ دی ہے، اتنی گنجائش کہ ہزار ماہ کی گنجائش اس ایک شب میں رکھ دی ہے۔ ہر شب آمادگی کے لیے ہے، اور خصوصاً یہ شب لیلۃ القدر، وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور کیا جانو لیلۃ القدر کیا ہے، خیر من الف شہر، وہ یہی شب ہے جو ابھی درپیش ہے اور جس میں ہم آ گئے ہیں، جس کا ایک حصہ گزار چکے ہیں اور ایک حصہ آگے منتظر ہے، آمادگی کی شب ہے۔ یہ ایک شب عمر بھر کی آمادگی کی شب ہے، چونکہ تقدیر کی رات ہے، مقدرات کی رات ہے، تفکرات کی رات ہے، تعہدات کی رات ہے، عزم کی رات ہے، فیصلے اور ارادے کی رات ہے، اپنے لیے بہت کچھ منتخب کرنے کی رات ہے، اختیار اور چننے کی رات ہے۔ پہلے انسان اپنے ذہن کے دریچے کھولے، شرح صدر پیدا کرے، چونکہ تنگ ذہن میں چونٹی کے مہدے میں اتنی چیز جاتی ہے جتنا ہے گنجائش ہے، اگر ذہن چھوٹا سا ہے، بچگانا سا ہے، چڑیا جتنا ہے، تو اس میں اتنا ہی سوچ آئے گی، اتنی فکر آئے گی۔ پہلے وسعت ذہن مقدر بنائیں اپنا، رب شرح لی صدری، ذہنی وسعت عطا فرما، قلبی وسعت عطا فرما، فہم میں وسعت عطا فرما، تنگ نظری دور ہو، تنگ فہمی دور ہو، یہ بچپنا دور ہو۔ بچپنے میں بسکٹ اور ٹافی ہی انسان کے اوج تفکر یہیں تک پہنچتا ہے، اس بچپنے سے نکلے بلوغ تک پہنچے، ذہنی بلوغ، فکری بلوغ، علمی بلوغ نصیب ہو، اور پھر اس بالغ ذہن میں اللہ کی طرف سے معرفت آئے، شعور آئے، آگہی آئے، اور وہ شعور انسان کو بتائے، روشن کرے افق، میدان، راستے، منزلیں، اور ان کھلے آفاق اور ان راہوں کی جانب اقدام کے لیے انسان کے اندر ہمت پیدا ہو، پھر
اور ان راہوں پر چلنے کے لیے اقدام کرے انسان. یہ مقدرات ہیں, یہ تقدیر ہے آج شب جو انسان اپنے لیے انتخاب کرے, لیکن اس آمادگی کے ساتھ کہ آج ذہنی بلوغ اللہ سے تقدیر اپنی مانگے, دعا, دعا سے در کھلتے ہیں, بہت کچھ کھلتا ہے اللہ کی طرف سے. آمادگی کے ساتھ جب دعا مانگے, رسم کے ساتھ نہیں. رسوماتی دعا رسم ہے, ادا ہو جاتی ہے, ثواب ہو جاتا ہے, مستجاب نہیں ہوتی. جیسے انسان گھنٹہ دعا کرے آخر میں کھانا دے دیں اس کو, یہ آپ نے ہمت کی بہت دعا پڑی, کھانا لے لو, دعا کے بعد کھانا مل جائے. دعا میں مانگا کیا تھا, اس میں سے کچھ بھی نہیں ملا, آخر میں کھانا دے دیں, یہ ثواب ہے. رات بھر دعا کریں مستجاب کچھ بھی نہ ہو, کھانا مل جائے, ثواب مل جائے, جنت مل جائے. دعا کے نتیجے میں دعا اجابت ہو, مقصود حاصل ہو, اگر آمادگی کے ساتھ ہو. آمادگی کا نام ہی بندگی ہے. عبد کی دعا خدا سنتا ہے, بندے کی دعا خدا سنتا ہے. اذا سألك عبادی انی, جب میرا بندہ میرے بارے میں پوچھے, میں قریب ہوں. فانی قریب, اجیب دعوۃ الداعی اذا دعانی, جواب ملتا ہے عبد کو, عبد جب میرا بندہ آئے پوچھے, سوال کرے, دعا کرے, اس کو اجیب, اللہ فرما رہا ہے میں جواب دیتا ہوں اس کو. لیکن بندہ ہو, آمادہ ہو, آمادہ انسان جب دعا کرے اس کو جواب ملتا ہے. لیکن جس میں آمادگی نہ ہو, جو سستی کاہلی کا شکار ہو, جو فقط رسم دعا ادا کر رہا ہو, اس کو فقط ثواب ملتا ہے. اس کو لنگر دے دیتے ہیں کہ یہ کھا لو آپ, جواب نہیں ہے آپ کے پاس. ان لحظات کی قدر جاننی ہے. خصوصاً یہ شب, 23 کی شب, روایات کے مطابق زیادہ محتمل یہ شب ہے لیلۃ القدر ہونے میں. آئمہ اطہار معصومین علیہ السلام و رسول اللہ اس شب کو زیادہ اہتمام کرتے تھے, شب 23. تاک ساری راتوں میں, خصوصاً 23 کی شب کو اہتمام شدید. معصومین کا بھی گواہی ہے اس بات پر کہ اس کے لیلۃ القدر ہونے میں زیادہ اہتمام ہے, اس قدر شدید اہتمام معصومین کا تھا. بندگی کے لیے بہت آمادہ رات ہے. ہزار ماہ کی تیاری آج شب کر سکتا ہے بندہ, عبد, چونکہ عبودیت آمادگی ہے. اللہ کے نظام, اللہ کے احکام, اللہ کے فرامین کو اپنانے کی آمادگی کا نام بندگی ہے. بندگی کے لیے شب, ہنگام شب, وقت شب زیادہ موضوع ہے, اور شب میں بھی شب قدر زیادہ موضوع ہے آمادگی کے لیے. لیکن ہمیں پہلے یہ سب چیزیں سمجھ میں آئیں, پہلے شعور, مقدر ہمارا شعور ہو, فہم. اگر قرآن, شب نزول قرآن ہے, اور ہمیں قرآن کی شناخت ہو, نزول کی شناخت ہو, فہم ہو, اگر یہی شعور آ جائے, سوجھ بوجھ آ جائے ہمیں, یہی بہت بڑی تقدیر ہے. بند ذہن کھل جائے ہمارا. بعض مناظر اللہ تعالیٰ نے انسان کی عبرت کے لیے بنائے ہیں, انہیں دیکھیں. مثالوں سے بھی, روایات میں بھی یہ مثالیں ہیں, جیسے کوہلوں کا بیل آج کل نہیں ہے, مشینیں آ گئی ہیں کنویں کا پانی نکالنے کے لیے. کنویں میں رسے میں ڈول باندھ کے اور آگے کسی
رسی کے ساتھ یا لکڑی کے ساتھ بیل باندھ دیتے تھے. وہ بیل چلتا ہے دائرے میں, سارا دن چلتا رہتا ہے. بیل کے گھومنے سے وہ ڈول رسا گھومتا ہے اور ڈول بھرے ہوئے آتے ہیں, خالی ہوتے ہیں. اس سے آبیاری کا کام ہوتا تھا, کھیتی باڑی کا کام ہوتا تھا, اور ضرورت جو پانی کی ہوتی تھی وہ پانی لوگوں کو ملتا تھا. اور سارا دن بیل گھومتا تھا, اس کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوتی تھی. یہ محاورہ بن گیا ہے کوہلوں کا بیل ان انسانوں کے لیے جو کسی پٹڑی پہ چڑھا دیے گئے ہیں اور اندھے بیل کی طرح اسی میں گھوم رہے ہیں, اسی زندگی میں چکر لگا رہے ہیں. کسی جگہ وابستہ ہو گئے, کسی نے کسی جگہ چڑھا دیا, ماں باپ نے چڑھا دیا, دوستوں نے چڑھا دیا, کسی وجہ سے انسان کسی راہ پہ چڑھ گیا, کوہلوں کے بیل کی طرح وہیں گھوم رہا ہے, وہیں گھوم رہا ہے. اور یہ بیل سب سے زیادہ چلتا ہے, تمام جانوروں سے زیادہ سفر یہ کرتا ہے, حرکت یہ کرتا ہے, اور کہیں بھی نہیں پہنچتا. جب بھی آنکھ کھولو وہیں کھڑا ہوتا ہے جہاں سے چلا تھا, گولائی میں گھومتا رہتا ہے, کہیں بھی نہیں پہنچتا. یہ اکثر انسانوں کی مثال ہے جنہوں نے زندگی کی ایک روٹین بنا لی ہے, ایک معمول بنا لیا ہے, اور جس لائن پہ چڑھ گئے ہیں اسی پہ گھوم رہے ہیں. اور جب ان کی آنکھیں کھلیں گی, کب کھلیں گی؟ موت کے وقت. موت کے وقت. الناس نیام اذا ماتوا انتبہوا, لوگ سوئے ہوئے ہیں, جب مریں گے تو جاگیں گے, آنکھیں کھلیں گی. اس دن پتہ چلے گا کہ سفر اتنا کیا, کہاں پہنچے کہاں, اس دن پتہ چلے گا. پھر واہ حسرتا یا ویلتا, آئے افسوس, وائے افسوس, میں کتنا چلا, کتنی کوشش کی اس گروہ کے ساتھ. مثلا کوہلوں کے بیل کی ایک مثال ہے کہ انسان کسی گروہ میں چلا جائے کسی بھی وجہ سے, چونکہ ایک دفعہ اس میں چلا گیا ہے بس آخر تک اسی میں رہنا ہے. آگاہی نہیں, بیداری نہیں, توجہ نہیں. اگر آج شب یہی آنکھ کھل جائے, یہی شعور آ جائے, توجہ آ جائے, اس معمول سے انسان نکلے, آنکھوں کی پٹی آج ہی کھل جائے, مرنے سے تو کھلے گی, فائدہ نہیں ہوگا, حسرت ہوگی. چونکہ اس دن جب پٹی کھلے گی اور پتہ چلے گا میں کہیں نہیں پہنچا, اتنا چلنے کے بعد, اتنی کوشش کے بعد, اب کچھ کر بھی نہیں سکتا تلافی. آج پٹی کھل جائے بہت کچھ کر سکتا ہے, سابقہ عمر جو ضائع کی ہے اس کی بھی تلافی کر سکتا ہے, اور آئندہ جو فرصت باقی ہے اس میں بہت کچھ لمبا سفر طے کر سکتا ہے. اس بیل والی حالت سے, حیوانی حالت سے نکلنا ہے. دریچے شعور کے کھلے, ذہن کے. امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء مبعوث کیے ہیں تاکہ لوگوں کی عقل ابھاریں, فکر ابھاریں, تنویر افکار کریں, اسارہ فکر کریں, یعنی فکری انقلاب کے لیے. یہ جملے ہیں امیر المومنین کے لیے, فکری انقلاب برپا کرنے کے لیے اللہ نے نبی مبعوث کیے ہیں. بعث النبیین, اللہ نے نبی مبعوث کیے ہیں, لیثیروا لہم دفائن العقول. اللہ نے اس لیے نبی مبعوث کیے ہیں تاکہ انسان کے دفن شدہ عقل, مدفون عقل کو دفن حالت سے نکالیں اور اس کو اٹھائیں, ابھاریں, اسارہ کریں. ثورہ انقلاب کو کہتے ہیں, اسارہ سے. لیثیروا لہم دفائن العقول, عقل کے دفینے اور مدفون عقل کو ابھارنے کے لیے اللہ نے انبیاء مبعوث کیے ہیں. افکار ابھارنے کے لیے, فکر جگانے کے لیے. فکر جاگ جائے پھر انسان اپنا راستہ ڈھونڈ لیتا ہے, لیکن فکر سو جائے پھر انسان کوہلوں کا بیل بن جاتا ہے. اور یہی عمومی حالت ہے
تعلیم یافتہ، غیر تعلیم یافتہ، شہری، غیر شہری، دوسرے لوگ ایک ٹریک پہ نافہمی میں ناخواستہ چڑھا دیے گئے ہیں، اسی پہ آنکھیں بند کر کے جا رہے ہیں، اسے اترنے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں۔ اذا ماتوا انتبہوا، جب مریں گے آنکھیں کھلیں گی، جیسے کوہلوں کے بیل کو جب روکا جاتا ہے شام کو، آنکھوں سے پٹی اتاری جاتی ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ اب تو چل چل کے میں پتہ نہیں دنیا کے آخری کونے میں پہنچ گیا ہوں گا، چونکہ سارا دن چلتا رہا ہوں۔ آنکھیں جب کھلتی ہیں تو وہیں جہاں سے چلا تھا وہیں پہ کھڑا ہوتا ہے۔ ہماری یہ حالت ہے، اتنا کچھ، یہ تعلیم جو ہم حاصل کرتے ہیں، تعلیم حاصل کرنے سے پہلے جہاں کھڑے تھے، تعلیم حاصل کر کے جس دن فارغ و تحصیل ہوتے ہیں اس دن بھی وہیں کھڑے ہوتے ہیں جہاں سے چلے تھے۔ یہ تعلیمی تگ و دو، اس تعلیم نے کہاں پہنچایا ہمیں؟ بقول علامہ اقبال کے کہ بعض ایسی چیزیں نہ ناممکن ہیں، آپ کوشش کرو ڈھونڈو تو شاید مل جائیں آپ کو۔ آپ اگر کوشش کرو تو مندر میں، بت خانے میں حجر اسود مل سکتا ہے آپ کو۔ آپ اگر ڈھونڈو تو شاید آپ کو کتے کی ناف سے خوشبو ہرن کی مل سکتی ہے آپ کو۔ آپ اگر چاہو تو ڈھونڈو تو شاید آپ کو خنجر کی دھار سے حیات مل جائے، آب حیات مل جائے۔ آب حیوان از دم خنجر طلب، کر سکتے ہو یہ بات۔ لیکن علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ یہ عصر حاضر کے علوم، یہ رائج تعلیم سے انسان کو مقصد نہیں ملے گا، یہ نہیں مل سکتا۔ بے شک ڈھونڈ لو، نہ کسی کو ملا ہے نہ ملے گا، لیکن کوہلو کا بیل پھر باپ نے بھی وہی کیا ہے، بیٹے کو بھی اسی ٹریک پہ چڑھا دیا ہے، اور دونوں کی جب آنکھیں کھلیں گی کہ کہاں پہنچے، جہاں تھے وہیں پہنچے، اگر پیچھے نہیں چلے گئے وہیں پہنچے۔ یہ پٹی کھلنی چاہیے شب، آج شب لیلۃ القدر، مقدرات و تقدیرات کی رات کو اللہ تعالیٰ سے یہ امور طلب کریں، تفکر، بیداری، شعور، آگہی، فہم۔ جو شایع نشان انسان ہے، اسی سے غیر اللہ کی بندگی سے انسان نکلتا ہے۔ اگر کسی کی آنکھوں کی پٹی آج کھل جائے اور وہ بت کے سامنے جھکا ہوا ہے، جانور کے سامنے جھکا ہوا ہے، گھوڑے گدے کے سامنے جھکا ہوا ہے، بیل کے سامنے، گائے کے سامنے جھکا ہوا ہے، اور آج رات اللہ کی طرف سے یہ شعور عطا ہو جائے کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں، کس کی بندگی کر رہا ہوں، لا یملک نفعا ولا ضرا، ایسی شے کی بندگی کر رہا ہوں جو نہ نفع دیتی ہے نہ نقصان۔ اگر یہی آگاہی ہو جائے، بہت بڑا رزق ہے جو آج شب جو خدا کسی کو عطا کر سکتا ہے، اگر وہ طلب میں ہو، جستجو میں ہو۔ ہمیشہ تو غلہ نہیں ہماری ضرورت، ہر روز غلہ ہی مانگے، صبح بھی غلہ مانگے، شام کو بھی، اور نہ بھی مانگے تو بھی اللہ دے تو رہا ہے غلہ۔ آپ پیدا ہوئے ہو، پیدائش سے غلہ کھانا شروع کیا، ابھی تک دے رہا ہے خدا، نہ بھی مانگو تو ملے گا۔ لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ اگر نہیں مانگی تو نہیں ملیں گی۔ عقل نہیں مانگی تو نہیں ملے گی، فکر نہیں مانگا تو نہیں ملے گا، شعور نہیں مانگا تو نہیں ملے گا۔ یہ بنیاد ہے۔ بہت ساری چیزیں چاہیے ہمیں، ہر حیثیت سے، اپنی ذات کے حوالے سے بھی بہت کچھ چاہیے آج شب، اپنے اعزا اقارب کے ساتھ تعلق کے عنوان سے بھی بہت کچھ چاہیے، ایک اپنی قوم کے لحاظ سے بھی بہت کچھ چاہیے۔ خصوصاً پاکستانیوں کو شب تقدیر خدا سے بہت عالی تقدیر طلب کرنی ہے، چونکہ ان کے مقدرات سب سے زیادہ خراب ہیں۔ پاکستانیوں کی تقدیر تمام قوموں سے زیادہ بگڑی ہوئی ہے، تمام قوموں سے زیادہ، ہر پہلو سے۔
بدترین سیاستدان دنیا کے یہاں آپ کو میسر آئے ہیں، بدترین لیڈر آپ کو میسر آئے ہیں، بدترین حکمران آپ کو ملے ہیں، بدترین بیوروکریسی آپ کو ملی ہے، بدترین مذہبی پیشوا آپ کو ملے ہیں، ان سے بد ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملیں گے، یہ سب کچھ مقدر ہمارا بن گئے ہیں۔ یہ بدلنی چاہیے، یہ تقدیر اس ملک کی، اس مملکت کی، اس قوم کی تقدیر بدلنی چاہیے۔ کیوں ہماری تقدیر میں یہی ہوں سب؟ خدا سے چاہیں یہ تقدیر بدلے ہماری، اور تقدیر اس وقت بدلتی ہے جب کوئی اس کو چاہنے والا ہو، انتخاب کرنے والا ہو، مانگے کوئی ہی۔ اللہ کا فرمان ہے علامہ اقبال کے بقول کہ ہم تو مائل بے کرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، ہم تو دینے کے لیے یہ شب بنائی ہے، عطا کرنے کے لیے ہے، رب ہے، رب کے پاس سب کچھ ہے، خزائن کا مالک ہے، کوئی سائل تو ہو، مانگے تو صحیح کوئی۔ جیسے مانگے ہیں ویسے آپ کو عطا ہو گئے ہیں، اس لیے ہماری تقدیر زیادہ بگڑی ہوئی ہے۔ علامہ اقبال کے بقول کے عجب ان نیس کہ نفس مسیحا داری، عجب ان ناس کہ بیمار تو بیمار ترست۔ عجب یہ نہیں ہے، عجیب یہ نہیں ہے کہ تو مسیحا ہے، عجیب بات یہ ہے کہ تو مسیحا ہے لیکن تیرا بیمار دوسروں سے زیادہ بیمار تر ہے۔ وہی ہمارے لیڈر جو دعوے رکھتے ہیں، عجیب و غریب ان کے دعوے ہیں، ان کے مریدوں کے دعوے ان کے بارے میں۔ خوب، عجب یہ نہیں ہے کہ یہ نفس مسیحا رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے، عجیب یہ ہے کہ یہ قوم زیادہ بیمار ہے، یہ ملک زیادہ بیمار ہے، یہ نسل زیادہ بیمار ہے، اس کے زیادہ مسائل ہیں، یہ مشکلات میں ہے زیادہ، اس بیمار کی بیماری کا مداوا چاہیے۔ عجب ناس کے بیمار تو بیمار ترست، وہ اس کے لیے شفا چاہیے۔ سنجیدگی ہوتی ہے، جو کمی ہے ہمارے اندر، بنیادی کمی، بندگی کا ایک لازمی جز کم ہے ہمارے اندر، آمادگی جس سے پیدا ہوتی ہے، اس کا نام دینی نصوص میں رکھا گیا ہے جد، خصوصاً امیر المومنین کے کلام میں بندگی کے ایک بہت بڑے رکن کا نام ہے جد۔ جد کے بغیر بندگی نہیں آتی، تیاری آمادگی نہیں ہوتی۔ جد عام سا معنی جو کیا جاتا ہے وہی اگر میں کروں، زیادہ ڈیٹیل میں نہ جاؤں اس کی، تو اس کو کہتے ہیں سنجیدگی۔ بندگی کا، تیاری کا، آمادگی کا ایک بہت بڑا رکن جد ہے، سنجیدگی۔ یہ جو لکھا ہوا ہے دیوار پہ سامنے، علیکم بالجد وال اجتہاد، یہی قول نورانی دعائے کمیل میں امیر المومنین اپنے لیے بھی خدا سے جد مانگتے ہیں، رب حابلی الجد، خدایا جد عطا کر، جد ہبا کر، جد دے ہمیں، مجھے جد عطا کر تاکہ یہ کام کروں۔ آمادگی جد سے پیدا ہوتی ہے، سنجیدگی سے، جو ہماری تقدیر میں نہیں، سنجیدگی نہیں ہے۔ کسی وقت بھی سنجیدگی نہیں ہمارے اندر، آمادگی ہوتی سنجیدگی سے۔ آپ کسی چیز کی بھی، سفر کی بھی تیاری کریں تو سنجیدگی چاہیے، امتحان کی تیاری کریں سنجیدگی چاہیے، کھانے کی تیاری کریں سنجیدگی چاہیے۔ کن گھروں میں کھانا پکتا ہے؟ جن میں کھانا پکانے والوں میں سنجیدگی ہے، لیکن جن میں سنجیدگی نہیں ہے وہاں نہیں کھانا پکتا۔ امتحانوں میں کون کامیاب ہوتے ہیں؟ جن میں سنجیدگی ہے، تیاری وہ کرتے ہیں۔ پڑھاتے کون ہیں اچھا؟ جن میں سنجیدگی ہے۔ جد آمادگی کا بڑا رکن ہے، اہم رکن ہے، روح ہے آمادگی و بندگی، جد ہے سنجیدگی۔ تقدیریں سنجیدگی سے ملتی ہیں، بنتی ہیں، مقدرات۔ آج رات ہماری
اگر ہم ایک ہی دعا آج شب کریں اور اس کے لیے ہی آج تقدیر اپنی بنائیں اور چنیں, اور وہ بندگی ہے, یہی تیاری, خدایا آمادگی دے اپنے دین, فرامین, آیات, تیرے نظام کی اطاعت کی آمادگی ہماری تقدیر ہو آج شب, اس کے لیے سنجیدگی کی ضرورت ہے. ہم کس آمادگی کے ساتھ آتے ہیں, کس آمادگی کے, مثلا ایک ہے نا شاعر کا ایک طنز یا مطلب کہ جنگجو جنگ کے لیے جا رہا ہے اور ہاتھ میں نہ تلوار ہے نہ ڈھال ہے. جس جنگجو کے ہاتھ میں نہ تلوار ہو نہ ڈھال ہو اور وہ جنگ لڑنے جا رہا ہے, قدس فتح کرنے جا رہا ہے, اس سادگی پہ کون نہ مر جائے اے خدا, لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں. وہ طالب علم ہے, پڑھنے آیا ہے, کتاب نہیں ہے اس کے پاس, یہ سنجیدہ ہے پڑھنے میں. نمازی نماز پڑھنے آیا ہے, وضو نہیں ہے اس کا, یہ سنجیدہ انسان ہے. لیلۃ القدر کے لیے آیا ہے, کیا آمادگی لے کر آیا ہے, کہاں بیٹھا ہوا ہے, کس آمادگی کے ساتھ آیا ہے, کیا نفس تیار کر کے اپنا لایا ہے. سنجیدہ ہو تو بہت کچھ اسے ملے گا. سنجیدوں کو خدا دیتا ہے, جد کو اللہ کی ذات جواد ہے, جود ہے, بخشش ہے, لیکن ضائع نہیں کرتا خدا اپنا عطا وجود, چونکہ عبث نہیں ہے فعل خدا میں, حکمت ہے. حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ جہاں جد ہو, جن قوموں میں سنجیدگی ہو, جن نسلوں میں سنجیدگی ہو, جن افراد میں سنجیدگی ہو, جن طبقات میں سنجیدگی ہو, جد ہو, خدا نے ان کو دینا ہے. اگر سنجیدگی نہیں ہے, ہم زبان سے تکرار کرتے جائیں, رسمیں دعا ادا کرتے جائیں, لنگر کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملے گا. ثواب, ثواب کا نام وہی لنگر ہے, آخرت میں بھی لنگر ہی ملے گا, دنیا میں بھی لنگر ملتا ہے نا. مثلا آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں, آ گئے ہیں تو ثواب تو ملے گا, ضائع نہیں ہے, اجر ضائع نہیں ہوتا. وہ ثواب ہے, ثواب کیا, یہی لنگر. آخر میں مجلس کوئی سنے نہ سنے, لنگر تو ملتا ہے اس کو. لیکن جو مانگ رہے ہیں وہ نہیں ملا. مثلا ساری رات بیٹھ کر ہم اللہ سے, جیسے کوئی جوان ہو ساری رات بیٹھ کر موٹر سائیکل مانگتا رہے, آخر میں بریانی دے دیں اس کو, کہیں گے ٹھیک ہے آپ, اور ساری رات مانگتا گیا رہا ہے, آخر میں ملا کیا اس کو, قانی ہے وہ, راضی ہے وہ. ہمیں خدا سے کیا چاہیے, فقط بریانی چاہیے کہ آخر میں یہ مل جائے. بندگی یعنی آمادگی, تیاری, نفس کی تیاری, ارادے کی تیاری, شعور کی تیاری, فہم کی تیاری, دل کی تیاری, عہد کی تیاری, اور ناشیۃ اللیل اشد وطئا, بہترین وقت ہے لمحہ تیاری کا, اور خصوصاً وہ لیل جو لیلۃ القدر ہے, خیر من الف شہر, یہ آمادگی کے لیے سب سے موزوں لمحہ ہے. تیاری ہم نے بندگی کرنی ہے, بندگی اللہ کی, رب کی, الہ کی بندگی. سب سے پہلی بندگی جو مطلوب ہے الہ کی بندگی ہے. عبد الالہ بنے, عبد اللہ بنے, پھر رب کے بندے,
پہلے الہ کے بندے پھر رب کے بندے، رب و الہ ایک ہی ہے۔ اشارہ کیا تھا کہ حیثیتیں دو ہیں، مختلف ہیں۔ الہ حقیقی اللہ کی ذات ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ لیکن یہ لا سے پورا ہوتا ہے، یہ کام لا سے، انکار سے، نفی سے۔ ہم جس تہذیب میں ہیں وہ پیدا ہوتے ہی انسان کو کئی الہ کا عبد بنا دیتی ہے، یہ کلچر، ماحول، تربیت، وراثت، پیدا ہوتے ہی انسان کو متعدد آلہہ کا پجاری اور متعدد آلہہ کا عبد و بندہ و غلام بنا دیتی ہے۔ الہ کہتے ہیں جس کی بندگی کی جائے، عبادت کی جائے، جس کی اطاعت کی جائے، جس کا فرمان مانا جائے۔ کیوں؟ چونکہ مقتدر ہے، مقتدر ہونے کی وجہ سے جس کی بات مانی جائے وہ الہ ہے، اور جو مانتا ہے وہ اس کا عبد ہے۔ یہ اسارت، گرفتاری انسان کی ہے کہ آلہا میں، اللہ کے علاوہ الہ کی بندگی میں گرفتار ہے، اسیر ہے۔ چونکہ انسان کو یہ توہم ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی قدرت کے بہت سارے سرچشمے ہیں، طاقت ہے، روحانی طاقت ہے ان چیزوں میں، جسمانی طاقت ہے ان چیزوں میں، سیاسی طاقت ہے ان گروہوں میں، ان افراد کے پاس، ہر طرح کی طاقت کا منبع کسی نہ کسی کو مانے ہوئے ہے۔ اور جسے بھی مقتدر مان لے انسان کہ اس میں قدرت ہے، یہ اپنی قدرت سے مجھے کچھ نواز سکتا ہے، دے سکتا ہے، شفا دے سکتا ہے، نوکری دے سکتا ہے، مشکل میری حل کر سکتا ہے، بیماری دور کر سکتا ہے، کوئی رکاوٹ راستے سے ہٹا سکتا ہے اپنی قدرت کے ذریعے سے، انسان اسی کی فرمان برداری اور تابعداری شروع کر دیتا ہے۔ اور مقتدر اس کو مانتے ہوئے، اس کے اقتدار کی وجہ سے اس کی تابعداری، یہ بندگی ہے، اور اسے الہ مان لیا ہے۔ دین کا آغاز ہوتا ہے اس دلدل سے نکلنے سے، لا الہ، تمام آلہہ کو لا کہنا، ترک کرنا۔ ترک کیوں کرنا؟ چونکہ نہیں ہے مقتدر، کوئی قدرت نہیں ہے ان کے اندر، وہ نہیں ہے قدرت و طاقت کا سرچشمہ، نہ فرعون، نہ ملائے فرعون، کابینہ فرعون کی، اور نہ ہی عوام، نہ جمہور طاقت کا سرچشمہ نہیں ہے۔ اللہ کی ذات، قدرت اللہ کی ہے، زمین میں بھی، آسمان میں بھی، قیامت میں بھی، دنیا میں بھی، قدرت اللہ کی ہے۔ بے شعوری سے انسان کو دوسرے بھی قدرت مند نظر آتے ہیں، مقتدر نظر آتے ہیں، اور انسان ان کے اقتدار کے تابع ہو جاتا ہے، مرعوب ہو جاتا ہے، غلام بن جاتا ہے، ان کا بندہ بن جاتا ہے۔ یہ بندگی، مثلا مقتدر کسی کو سمجھ کر اس کی فرمان بری اللہ کی بندگی سے انسان کو دور لے جاتی ہے، عبد الہ نہیں رہتا، عباد اللہ میں سے نکل جاتا ہے۔ بے شک پوجا کرتا ہو اللہ کی، اللہ کی پوجا سے انسان اللہ کا بندہ نہیں بنتا، اللہ کی فرمان بری سے، اللہ کے فرمان ماننے سے اللہ کا بندہ بنتا ہے۔ سجدے اللہ کو کرتا ہو، آرڈر کسی اور کا مانتا ہو، نظام کسی اور کا مانتا ہو، طاقت کا سرچشمہ کسی اور کو سمجھتا ہو، قدرت مند کسی اور کو سمجھتا ہو، ڈرتا کسی اور سے ہو، سجدے اللہ کو کر رہا ہو، یہ عبد خدا نہیں ہے، آمادہ نہیں ہے یہ خدا کی بندگی کے لیے، چونکہ غیر خدا کی بندگی میں اسیر ہے۔
گرفتار ہے یہ. قرآن کریم میں الوہیت کا تذکرہ زیادہ ہے اور تاکید ہے بندگی الہ پر. اللہ کو الہ سمجھو, مانو اور بندگی کرو الہ کی, اللہ کے علاوہ کسی کی بندگی نہ کرو. چونکہ دو انسان دو جگہ بندہ نہیں ہو سکتا, آلیہ نہیں ہو سکتے, دو کا فرمان بردار نہیں ہو سکتا. کوشش کرتا ہے, بعض جگہ ہو سکتا ہے, دوغلا ہو جاتا ہے انسان بعض اوقات, بعض چیزوں میں نہیں ہو سکتا, بننا بھی چاہے تو نہیں ہو سکتا. جیسے منافقت ہو سکتی ہے, منافقت دوری شخصیت بنانے کا نام ہے, دوغلے پن کا نام ہے. انسان اپنی دو شخصیتیں بنا لے, دو حیثیتیں بنا لے, ایک چہرہ دکھانے کا بنا لے, ایک چہرہ چھپایا ہوا بنا لے انسان, یہ ہو سکتا ہے. لیکن بندگی دو کی نہیں کر سکتا, ایک کی بندگی ہو سکتی ہے. دو کی بندگی دوسرے کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے, یخادعون اللہ, اللہ کو دھوکہ دیتا ہے کہ بندہ خدا ہے, اصل میں مانتا کسی اور کی ہے, فرمان کسی اور کا مانتا ہے, اظہار کرتا ہے میں اللہ کا بندہ ہوں, اس لیے انکار کر دیا کہ یہ نہیں ہے اللہ کا بندہ. اللہ کو دھوکہ دے رہا ہے, مومنوں کو دھوکہ دے رہا ہے, یہ محض دھوکہ ہے. الہ کا ذکر قرآن کریم میں سورہ بقرہ سے آغاز ہوتا ہے اور آخر قرآن تک اسی طرح تسلسل کے ساتھ جاری ہے. سورہ فرقان میں آیہ 43 خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے, و قرآن کریم میں سورہ فرقان میں آیہ 41 سے, وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا. جب یہ آپ کو دیکھتے ہیں, رسول اللہ کو دیکھتے ہیں, تو تمسخر اڑاتے ہیں, ایک دوسرے کو اشارے کرتے ہیں کہ یہ ہیں وہ جن کو اللہ نے رسول بنایا ہے, یہ رسول بن کر آئے ہیں, انہیں رسول بنایا گیا ہے, تمسخر اڑاتے ہیں. أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا انکاد لیدلنا عن آلہتنا لولا ان صبرنا علیہا. اور یہ کہتے تھے کہ خیال رکھنا یہ ہمیں آلہہ سے دور کرنے آیا ہے, یہ رسول جن کو اللہ نے رسول بنایا ہے, اور تمسخر اڑاتے ہیں, ایک دوسرے کو آگاہ کرتے ہیں کہ ان سے بچنا, ان سے خیال رکھنا, خطرناک آدمی ہے. کیا کرنے آیا ہے؟ ہمیں اپنے آلہا سے دور کرنے آیا ہے. وہ جو کچھ انہوں نے اطاعت کے لیے طاقت کے سرچشمے مانے ہوئے تھے, طاقت کا توہم کسی چیز کے بھی مارے میں ہوتا ہے, مثلا کبھی سورج طاقت کا سرچشمہ ہے, کبھی چاند ہے, کبھی ستارہ ہے, ابھی بھی مانتے ہیں. ان نجومیوں نے طاقت کے اتنے سرچشمے مومنین کو بتائے ہوئے ہیں, اکثر جنہوں نے یہ توہم ہے جن کے دلوں میں کہ انگوٹھی پہننی ہے, عقیق کا تعلق فلاں ستارے سیارے سے ہے, فیروزے کا تعلق اس سے ہے, یاقوت اس سے ہے, زمرد اس سے ہے, فلاں پتھر اس سے مربوط ہے, وہ ستارے سیارے سے کیا آتا ہے, اس سے طاقتور شعائیں نکلتی ہیں اور وہ شعائیں ساری اس انگوٹھی کے اندر یہ دریافت کرتی ہے, انگوٹھی پھر اس کے ذریعے سے انسان میں چلی جاتی ہے وہ شعائیں, چونکہ انگوٹھی انگلی سے ٹچ ہوتی ہے پتھر, اور وہاں سے یہ شعائیں سرایت کر کے انسان کے وجود کے اندر جا کر انسان کو بھی طاقتور بنا دیتی ہیں. یہ ستارے سیارے سب طاقت کا نمونہ ہے, بعض اچھی طاقت بعض بری طاقت, مثلا کوا بھی طاقتور ہے, انسان سے زیادہ طاقتور ہے, کہ جس دن کسی کے گھر پہ آ کے بول جائے اس دن اس گھر میں خرابی ہو جائے گی. کوے میں بھی اتنی طاقت ہے کہ مومن کے گھر کے حالات خراب کر جاتا ہے. بلی, کالی بلی اگر مومن کے گھر میں چلی جائے, گھریلو حالات سارے خراب ہو جاتے ہیں.
اس سب سے ضعیف یہی ہے روئے زمین پر، اور چڑیاں، بگلے، کوے، ہر چیز طاقتور ہے۔ یہ نجومیوں نے، جنتریوں نے طاقت کے سرچشمے انسان کو متعارف کروائے ہیں کہ یہ ہیں طاقتور چیزیں، ان میں روحانی طاقت ہے، ہر دیوانے میں روحانی طاقت ہے۔ وہ روحانی نگاہ تمہیں کرے گا، تقدیر بدل جائے گی تمہاری۔ جیسے منہ دھونا نہیں آتا، اس میں روحانی طاقت ہے فوق العادہ۔ یہ توہمات ہیں، خرافات ہیں انسان کے لیے۔ انہی کی پھر بات مانتا ہے، اسی روحانیت والے کی بات مانتا ہے۔ اگر وہ کہہ دے کہ آپ، وہ جو پھر وہ روحانی طاقت والا طاقت اپنی ظاہر کرنے کے لیے اس سے مطالبات کیا کرواتا ہے، مثلا کالا بکرا لے کر آؤ، سفید مرغا لے کر آؤ، پیلی بھینس لے کر آؤ، نیلی گائے لے کر آؤ، اس کی یہ چیز لے کر آؤ، اس کی یہ چیز لے کر آؤ، یہ کیا کرنا ہے؟ روحانی نے اپنی طاقت دکھانی، روحانی طاقت دکھانی۔ یہ بدترین بندگی ہے۔ بندروں کے بالوں میں، کوے کی دم میں، ان میں طاقت آ گئی ہے کہ وہ جلائے گا، اس کو ادھر کرے گا، اس کو ادھر کرے گا، یہ طاقت ہوگی۔ یہی وہ طاقت کے منبع ہیں جن میں ہماری قوم گرفتار ہے، ان آلیہ میں۔ انہی کے ذریعے مسائل حل کراتے ہیں، انہی کے ذریعے سے جھگڑے ختم کراتے ہیں، انہی کے ذریعے سے جھگڑے قائم کرتے ہیں۔ رسول اللہ کو دیکھ کر مذاق اڑاتے تھے، اور ساتھ ایک دوسرے کو اشارے کرتے تھے، ہوشیار رہنا، خبردار رہنا، خطرناک آدمی ہے۔ کیا خطرناک ہے؟ انقادا لیدلنا عن آلہتنا، شاید ہمیں اپنے آلہا سے، معبودوں سے دور نہ کر دے، جدا نہ کر دے، گمراہ نہ کر دے، چھڑا دے گا یہ سب کچھ آپ سے۔ اگر اس کی باتیں سنی، اس کی محفل مجلس میں گئے، یہ سب کچھ چھڑا دے گا آپ سے۔ خیال رکھنا، لولا ان صبرنا علیہا، اگر ہم نے استقامت نہ دکھائی، ہم نے مقاومت نہ کی، ہم نے مقابلہ نہ کیا، اس رسول کو موقع ملا تو یہ آپ کو آلہا سے دور کر دے گا، ساری چیزیں آپ سے چھین لے گا۔ وَسَوْفَ يَعْلَمُونَ حِينَ يَرَوْنَ الْعَذَابَ مَنْ أَضَلُّ سَبِيلًا۔ اب اللہ کا فرمانا ہے کہ خوب یہ عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ گمراہ کون ہیں، جو ان آلہا کی عبادت کر رہے ہیں وہ گمراہ ہیں، یا جس طرف یہ رسول تمہیں ہدایت کر رہے ہیں وہ گمراہی کا راستہ ہے۔ سوف یعلمون، عنقریب جان جاتے ہیں، جان جائیں گے۔ اب رسول اللہ کو حکم ہے، متوجہ قرآن کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، توجہ کی طرف اشارہ ہے کہ آپ توجہ دکھائیں۔ آپ کو آرائیتا، کیا دیکھا ہے آپ نے؟ ایسا شخص دیکھا ہے؟ یہ تو آلیہ ہیں مختلف، ان کے مثلا بت ہیں، بت کو طاقت کا سرچشمہ سمجھتے ہیں، اس مورتی میں اتنی روحانی طاقت ہے کہ اس کے اوپر انسان اس کو مس کرے، اس کے چھونے سے انسان کی تقدیر بدل جاتی ہے، یعنی اس کو بھی طاقتور مانتے ہیں، مقتدر مانتے ہیں، جو نہ ہل سکتی ہے نہ بولتی ہے، جس کو خود گھڑا ہے انسان نے، اسے بھی طاقت کا سرچشمہ مان لیتا ہے، مقتدر مانتا ہے، الہ مان لیتا ہے۔ اور اس سے زیادہ ایک عجیب تر طاقت جو انسان کو عاجز بنا چکی ہے، جس طاقت کے سامنے سب سرنگوں ہو چکے ہیں، اس کی طرف ارشاد ہو رہا ہے کہ اے رسول، دیکھا ہے؟ آرائیتا من اتخذ الہہ ہواہ، اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہش کو اپنا الہ مان لیا ہے؟ الہ، اب ذرا، کوئی بھی اپنی خواہش کی پوجا نہیں کرتا، پجاری نہیں ہوتا، خواہش کا فرمان بردار ہوتا ہے، خواہش کا تابعدار ہوتا ہے۔ ہوا نفس، ہوا خواہش نفس، چاہت نفس، طلب نفس، رجحان نفس، امر نفس کو ہوا کہتے ہیں۔ اے رسول، دیکھے ہیں ایسے افراد جنہوں نے اپنی خواہش کو معبود بنا لیا ہے، الہ بنا لیا ہے، ہوا کو الہ بنا لیا ہے،
تابعدار خواہشات کے دیکھے ہیں، بندے عبد الحوا دیکھے ہیں، سارے جنہوں نے اپنی خواہش کو الہ مانا ہے خود اس کے عبد ہو گئے ہیں، یعنی عبد الحوا دیکھے ہیں۔ اگر مورتیوں سے چھڑا بھی دیں انہیں، انگوٹھیوں سے انہیں نجات بھی دے دیں کہ ان کی الوہیت کے اور قدرت و اقتدار و طاقت کے قائل نہ ہو، فقط اللہ کے اقتدار کے قائل ہوں، ایک اور مشکل ہے، ایک اور بندگی میں گرفتار ہیں، اور وہ کیا ہے؟ خواہشات کی بات مانتے ہیں، اور خواہشات طاقتور ہیں۔ خواہش طاقت نہیں ہوتی، خواہش میں کسی طرح کی طاقت نہیں ہے، خواہش سے زیادہ طاقت ایک کنکری کے اندر ہے، انسان ضعیف ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات کسی میں طاقت ہے، دوسرا بھی طاقت رکھتا ہے، لیکن یہ زیادہ طاقتور ہے، اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں قوت ہے، قدرت ہے، طاقت ہے۔ لیکن اگر کمزور ہو کوئی، جیسے کوئی بیمار آدمی ہو، بے شک قد اس کا بڑا ہو، جسم اس کا پھولا ہوا ہو، لیکن بیماری کی وجہ سے ناتوان ہو، ضعیف، اگر ایک چھوٹا سا بچہ بھی اس کو دھکا دے گر جاتا ہے، ہوا کا جھونکا بھی اس کو گرا دیتا ہے۔ اگر اس کو کسی بچے نے گرا دیا تو ہم یہ نہیں کہتے یہ بچہ ماشاءاللہ کتنا طاقتور ہے، دیکھو کتنے بڑے بندے کو گرا دیا اسے، نہ، بچے میں طاقت نہیں ہے، جو گر گیا ہے وہ ضعیف ہے، وہ کمزور ہے، وہ ناتوان ہے۔ انسان خواہش کے سامنے عاجز آ جاتا ہے، خواہش کو ٹھکرا نہیں سکتا، خواہش کی تابعداری کرتا ہے، خواہش کی فرمان برداری کرتا ہے، خواہش کا فرمان مانتا ہے۔ سب سے برا الہ، سب سے بدتر الہ جو انسان نے چنا ہے وہ خواہش ہے، جس کی بندگی کی ہے پست چیز کی، وہ خواہش ہے۔ خواہش خود پست ہے، بے طاقت ہے، انسان ناتوانی کی وجہ سے اس کے سامنے بھی تسلیم ہو جاتا ہے۔ اگر انسان میں قوت ہو، انسانی قوت سے مراد ارادی قوت، اگر انسان کا ارادہ قوی ہو، خواہش کے سامنے تسلیم نہیں ہوتا، کیونکہ خواہش بے طاقت چیز ہے انسانی طاقت کے سامنے۔ جو قوت ارادی رکھتے ہیں، قوی ارادے کے مالک ہیں، جو ارادہ کر کے اس ارادے کو عمل بھی کر لیتے ہیں، خواہشات ان کے سامنے عاجز ہیں، بلکہ خواہشات ان کے سامنے عموماً سر نہیں اٹھاتی، اظہار ہی نہیں کرتی، چونکہ انہیں پتا ہے کہ اس نے ماننی نہیں ہے ہماری۔ طاقتور ہے، قوت ہے، ارادہ ہے اس کا، اپنے ارادے سے خواہشات کو مغلوب رکھتا ہے، مقہور رکھتا ہے، تسلیم رکھتا ہے۔ یہ انسانی طاقت ہے، ارادے کی طاقت انسانی طاقت ہے۔ اس نقطے کو، یہ بڑا رمزی نقطہ ہے جو عرض ہو رہا ہے آپ کی خدمت میں، آپ توجہ کریں، اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ انسان کو ہم نے فطرت پہ پیدا کیا ہے، یعنی مخصوص منفرد الگ تھلگ خلقت انسان کو عطا کی ہے، فطرت کا مطلب الگ تھلگ مخصوص منفرد خلقت ہے، جو کسی اور مخلوق کو عطا نہیں ہوئی، مخصوص خصوصیات والی خلقت۔ وہ خصوصیات والی خلقت یہ ہے کہ تمام موجودات کو اللہ نے جسے بڑے بڑے دیے ہیں، جیسے پہاڑوں کو، سمندروں کو، دریاؤں کو، ستاروں کو، سیاروں کو، کہکشانوں کو، اتنے جسے بڑے ہیں ان کے کہ ان کے جسے کی پیمائش کرتے کرتے انسان عاجز آ جاتا ہے کہ یہ کتنے بڑے ہیں، میٹروں کلو میٹروں میں ہم بعضوں کو نہیں ناپ سکتے، وہ نوری سالوں میں آ جاتے ہیں کہ فلاں چیز اتنے نوری سال لمبی ہے، اتنے نوری سال بڑی ہے۔ نوری سال سے مراد نور جس رفتار کے ساتھ چلتا ہے، سیکنڈ، ایک سیکنڈ میں نور اتنی سپیڈ سے چلتا ہے، اس سیکنڈ سے منٹ بنائیں آپ اس رفتار سے، پھر اس کے سال بنائیں، اسی طرح
ایک سال میں نور جتنی سپیڈ سے چلتا ہے، یہ نوری سال بن جائے گا۔ آپ بعض ستارے سیارے ہیں جو انسان نے کشف کیے ہیں، ان کا حجم اور جسہ، فاصلہ ان کا نوری سالوں میں ناپے تو بھی انسان عاجز آ جاتا ہے، نہیں معلوم ہوتا۔ کھربوں نوری سال بڑے ہیں، فاصلے پر ہیں۔ ان کو اتنا عظیم بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے، اتنے بڑے بڑے جسے دیے ہیں، لیکن یہ سب انسان کے سامنے مسخر ہیں۔ یہ نہیں ہے طاقت پہاڑ کو نہیں دی، اصل طاقت اللہ نے پہاڑ کو نہیں دی، جسا دیا ہے بڑا۔ سمندر کو نہیں دی طاقت، جسا بڑا ہے اس کا، حجم بڑا ہے اس کا، طاقت نہیں دی۔ چونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جو کچھ اللہ نے کیا ہے اور اللہ کی ذات سے جو کچھ سرزد ہوتا ہے وہ اللہ کی قدرت سے ہوتا ہے۔ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، مقتدر ہے، اور قادر مقتدر متعال اپنی قدرت جس ذریعے سے نافذ کرتا ہے اس کا نام ہے اللہ کا ارادہ، ارادہ الہی، الہیہ۔ قدرت خدا سے سب کچھ ہوتا ہے، لیکن قدرت خدا ارادہ خدا میں ساری سمٹ کر عملی ہوتی ہے، نافذ ہوتی ہے۔ اذا اراد اللہ شیئا ان یقول له کن، یہ عظیم الجسہ سمندر، پہاڑ، کائنات ساری کن سے بنی ہے۔ کن اللہ کا ارادہ ہے، ارادہ کیا اللہ نے یہ سب با عظمت چیزیں ہو جائیں، ہو گئیں۔ خوب اب آپ بتائیں کہ وہ ارادہ جس سے یہ چیزیں بنی ہیں وہ قدرت ہے، زیادہ طاقت ہے، یا جو ارادے کے نتیجے میں جو چیز بنی ہے وہ زیادہ طاقتور ہے؟ سمندر کن سے بنا مثلا، کائنات کن سے بنی، کن زیادہ طاقت ہے، ارادہ خدا بڑی طاقت ہے۔ قدرت خدا ارادہ خدا سے نافذ ہوتی ہے۔ اللہ تعالی نے کائنات میں کسی مخلوق کو ارادہ نہیں دیا، صرف انسان کو دیا ہے، یعنی اپنی قدرت کا راز انسان کو دیا ہے۔ اللہ کا جسم نہیں ہے، جسا نہیں ہے، نہ چھوٹا نہ بڑا، لیکن ہر چیز کو جسم و جسا دیا ہے، خلق کیا ہے۔ اللہ کی طاقت قدرت ارادہ سے نافذ ہوتی ہے، ارادہ انسان کے اندر پیدا کیا ہے، اسے خلیفہ بنایا ہے۔ نظام ہستی کی طاقت اللہ کا ارادہ ہے، اس ارادے کی ایک جھلک انسان کو دی ہے۔ بس اللہ کے ارادے کے بعد، اللہ کی طاقت کے بعد سب سے بڑے طاقت کا ذریعہ انسان کو دیا ہے ارادہ۔ لیکن یہ طاقت انسان گنوا بیٹھتا ہے، ضائع کر دیتا ہے، ارادے کی طاقت ضائع کر دیتا ہے، دفن کر دیتا ہے، مدفون ہو جاتی ہے کچرے کے نیچے۔ آپ ایک بہت بڑی طاقتور موٹر لے کر آئیں، اس کو رکھ دیں کسی جگہ اور پھر اس کے اوپر روزانہ کچرا ڈالتے رہیں آپ، وہ موٹر بہت طاقتور ہے، کئی ہارس پاور کی موٹر ہے، لیکن روز اس کے اوپر ملبہ ڈالتے رہیں، کچرا ڈالتے رہیں، ڈھیر ڈالتے رہیں، آخر میں منو ٹنو ڈھیر کے نیچے دب جائے، پھر آپ آنے والوں کو بتائیں کہ اس ڈھیر کے نیچے بہت بڑی طاقتور موٹر اتنے ہارس پاور کی ہے، کھود کے نکالے، اندر سے زنگ لگا ہوا، ساری خراب، زنگ کھا چکا ہے اس کو۔ انسان نے اپنے ارادے کے اوپر عادتوں کا کچرا ڈالا ہے، عادتیں کچرا ہیں، سب گندا کچرا، ملبہ، خواہشات کچرا ہیں۔ بدبودار کچرا ہیں خواہشات، اور اس کچرے کے نیچے ارادہ دبا ہوا ہے، عادتوں کے نیچے ارادہ دبا ہوا ہے، زنگ لگ کے یہ ہیوی موٹر انسان کی نابود، ختم۔ اور عادتوں کے ذریعے چل رہا ہے، عادتیں اس کو چلا رہی ہیں، عادتیں اٹھاتی ہیں، عادتیں بٹھاتی ہیں، عادتیں کھلاتی ہیں، عادتیں سب کچھ کرا رہی ہیں،
ارادے مغلوب ہیں عادتوں کے سامنے، عادتوں کے اوپر، کچرے کے ڈھیر کے نیچے سب کچھ طاقت اپنی دفن کر دی۔ اس طاقت کو نکالو، ارادے کی طاقت کو نکالو، آج نکال سکتے ہو، آج شب بہترین فرصت ہے، اس کچرے کو اوپر سے صاف کرو، عادتوں کے کچرے کو صاف کرو، خواہشات کے کچرے کے نیچے سے یہ قوت اپنی زندہ کرو، نکالو باہر، اور پھر اس طاقت سے فیصلہ کرو، عزم کرو، پھر آپ ہیں طاقتور انسان۔ اس طاقت کو آندیاں طوفان بھی تسخیر نہیں کر سکتے، انسانی ارادوں کو، قوموں کے ارادے، انسانوں کے ارادے، یہ اصل طاقت ہے۔ راز اللہ کی طاقت کا انسان کے ارادے کے اندر ہے، جو دفن کر دیا ہم نے۔ عادتیں زندہ ہیں، ارادے دفن، خواہشات بھڑکی ہوئی ہیں، ارادے دفن ہیں، ذرا برابر ارادی قوت کے مالک نہیں ہیں۔ ارادہ کر کے آئے، مثلا ایک جوان ہے، ارادہ کر کے آیا ہے میں جا رہا ہوں کارگاہ میں، 15 دن رہنا ہے، 15 منٹ بعد مجھے واپس جانا ہے، نانی فوت ہو گئی، دیکھا ارادہ اتنا ہے، ارادہ کر کے آیا ہے، لیکن اتنا پنچر ارادہ، اتنا کمزور ارادہ، اتنا ناتوان ارادہ، کس نے ارادے کو کمزور کیا؟ خواہشات نے، عادتوں نے، عادتوں کا کچرا اس کے اوپر پڑا ہوا ہے، عادتوں کے ڈھیر کے نیچے یہ ارادہ ضعیف ہو گیا، ختم ہو گیا۔ اگر انسان ارادہ کر لے، آپ ارادہ کر لیں، میں نے کوئی بھی ارادہ کر لیں، ان ہونے کا ہم کا ارادہ کر لیں، جو کام عموماً معمولاً نہیں ہو سکتے، آپ انسان ارادہ کر لے، بشر ارادہ کر لے کہ یہ کرنا ہے میں نے، اور آپ دیکھیں گے کہ ایک دن ہو جائے گا، سب اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے وہ کام ہو جائے گا، چونکہ ارادے سے ہوا ہے۔ خواہش کمزور ترین احساس انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے، سب سے کمزور احساس خواہش جی چاہتا ہے، قوی ترین چیز پر اثر انداز ہوتا ہے ارادے کے اوپر۔ خوب، اب کرتا کیا انسان، مانتا کس کی ہے؟ اتنی طاقت عادت کے اندر ہے، نسوار کی عادت، سگریٹ کی عادت، گٹکے کی عادت، پان کی عادت، یہ عادتیں ہیں، یہ عادت انسان کو طاقت بن کر آتی ہے کہ مرتکب ہو، ابھی عاجز بنا دیتی ہے انسان کو، ناتوان بنا دیتی ہے۔ وہ کتنا عجیب مضحکہ ہے، یعنی ایک چونٹی نے ہاتھی گرایا ہوا ہے، اگر صحیح مثال دوں میں آپ کو، عادت جب ارادے کو گراتی ہے، خواہش جب انسانی ارادے کو مغلوب کرتی ہے، تو ایسے ہی ہے جیسے چونٹی نے ہاتھی گرا لیا ہو۔ خواہش کی قوت چونٹی کے برابر ہے، ارادے کی قوت ہاتھی کے برابر ہے، لیکن یہ چونٹی غالب آ گئی اس پر۔ اور جب چونٹی طاقتور لگے اور کوئی طلب تقاضا پیدا کرے، انسان فوراً اس کو پورا کرنے میں لگ جاتا ہے، صبح سے شام تک ہم کس کی تکمیل میں مصروف ہیں؟ خواہشات کی تکمیل میں، عمر بھر خواہشات کی تکمیل میں۔ آپ بازاروں میں جائیں، مارکیٹوں میں جا کے جائزہ لیں، یہ جو تھیلے بھر بھر کے پیسے لاتی ہیں خواتین اور تھیلیاں بھر بھر کے واپس لے جاتی ہیں سامان کی، کس لیے آئیں گے بازار میں؟ کس چیز، کس کمی کو پورا کر رہی ہیں؟ کس کا فرمان بجا لانے آئیں گے بازار میں، شاپنگ سینٹر میں؟ خواہش، خواہش کو عملی کرنی آئیں گے۔ حجاب اتار کے، جسم نمایاں کر کے، اللہ کا ہر فرمان ٹھکرا کے خواہش کی تکمیل کے لیے منظر عام پہ آ گئی ہیں۔ یہی حال مردوں کا ہے، مرد و زن سب کیا کر رہے ہیں، صبح و شام خواہشات کی تکمیل۔ اب یہ تو عبد الالہ نہیں ہیں، عبد الہوا ہیں۔ ارائیتا
من اتخذ الہہ ہواہ، کیا دیکھا ہے جس نے اپنی خواہش کو اپنا الہ و مقتدر معبود مان لیا اور اس کے فرمان بری کر رہا ہے، اطاعت کر رہا ہے، عادات و خواہشات کی تسکین کر رہا ہے. اف انت تکون علیہ وکیلا، کیا آپ ان کے بنیں گے وکیل؟ رسول اللہ کو فرمانے کہ یہ جو عبد الالہ ہی نہیں ہے، اللہ کا فرمان بردار ہی نہیں ہے، خواہش پرست انسان ہے، نفس پرست انسان ہے، عادات پرست انسان ہے، بندہ عادات ہے، آپ اس کے وکیل بنیں گے؟ ام تحسب ان اکثرہم یسمعون او یعقلون، یا پھر اے نبی آپ ان کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، کیا گمان آپ کرتے ہیں؟ اے رسول، آپ کو ان کے بارے میں کیا گمان ہے؟ یہ جو عبد الہوا ہیں، عبد الحوث ہیں، عبد العادات ہیں، جنہوں نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود و الہ مان لیا ہے، الہ ذہن میں رہے، وہ بچپن کی سنی ہوئی تلقینات، فائل، آج کل کے وہ کمپیوٹر اصطلاحات کے مطابق نا، کہ وہ ساری معلومات، دین جو پہلے آپ نے سیکھا ہوا ہے، سنا ہے، اس کو زپ فائل بنا کے ایک جگہ محفوظ کر دیں، میں نہیں کہتا ڈیلیٹ کر دیں، لیکن زپ کر کے اس کو محفوظ کر دیں، اور یہ جو کچھ بیان ہو رہا ہے اس پہ دھیان دے، غور کریں. الہ اس کو کہتے ہیں جس کی بندگی کی جائے، محکومی کی جائے، غلامی کی جائے، بات مانی جائے، اطاعت کی جائے، فرمان مانا جائے. کیوں مانا جائے؟ کیوں اس کی بات مانے؟ چونکہ مقتدر ہے، چونکہ طاقت ہے، قوت و اقتدار ہے اس کا، اس وجہ سے اس کا فرمان مانا جائے، بجا لایا جائے. اس دلیل سے یا اس عنوان سے فرمان سننا، بجا لانا، یہ بندگی الہ ہے، مقتدر کے اقتدار کی دلیل سے اس کی بات ماننا، چونکہ طاقتور ہے، چونکہ قوت ہے. جس طرح سے مثالیں بھی دیں گزشتہ بحث میں آپ کی خدمت ہے، یہ دفاتر میں ملازمین، نوکر چاکر سارے اپنے آقاؤں کی بات کیوں مانتے ہیں؟ چونکہ وہ قدرت مند ہے، طاقتور ہے، اس کے پاس پیسے کی طاقت ہے، سیاسی اقتدار ہے، کوئی اور عہدہ ہے، عہدے کی وجہ سے طاقت ہے اس کے پاس، لہٰذا اس کی بات جو ہی وہ آرڈر کرتا ہے فوراً مانتے ہیں. اللہ بھی الہ ہے، اور فقط اللہ الہ ہے، چونکہ قدرت و طاقت و اقتدار حاوی فقط اللہ کا ہے. جس قدرت کے سامنے سب کچھ مسخر ہے و مقہور مغلوب، وہ فقط اللہ کی طاقت ہے، اللہ کی قوت ہے، اللہ کی قدرت ہے، اس لیے وہ الہ ہے. یہ لوگ جو اپنی خواہشات کو الہ باندھتے ہیں، یعنی خواہشات کی طاقت و قدرت کے سامنے، اور خواہشات کے قدرت مند فرامین کے سامنے، اور عادت کے طاقتور خواہشات و طلب کے سامنے تسلیمیں، اور صبح و شام خواہشات کی تسکین میں لگے ہوئے ہیں، ان کے بارے میں رسول اللہ کو فرمان ہے کہ دیکھے ہیں آپ نے یہ عبد الحوث، عبد الہوا، آپ ان کی وکالت، آپ ان کے وکیل ہیں، ان کا بوجھ آپ اٹھائیں گے. اتحسب ان اکثرہم یسمعون، اے نبی، کیا آپ یہ گمان کر رہے ہیں کہ جب آپ گفتگو کرتے ہیں، جب آپ ان کو ہدایت کرتے ہیں، جب آپ ان کو نصیحت کرتے ہیں، تو یہ سن رہے ہوتے ہیں؟ کیا آپ یہ گمان کرتے ہیں کہ یہ سن رہے ہیں؟ رسول اللہ کو فرمان ہے اتحسبو، اے رسول، کیا یہ گمان ہے آپ کا ان کے بارے میں کہ جب آپ انہیں کچھ بات کرتے ہیں تو یہ سن رہے ہیں، واقعاً کان دھرے ہوئے انہوں نے آپ کی بات پہ، سن رہے ہیں یہ؟ او یعقلون، یا تفکر کر رہے ہیں آپ کی بات میں، آپ کے پیغام میں. انہم الا کل انعام، نہیں، نہ سن رہے ہیں
نہ آپ کی بات میں غور و فکر کر رہے ہیں، بلکہ یہ کیا ہیں، ان کی حالت اس وقت کیا ہے، ان ہم الا کل انعام، یہ مویشیوں کی طرح ہیں۔ آپ مویشی کے سامنے، بھینس کے سامنے کوئی بات نصیحت کریں، درس لیکچر دیں، سن رہی ہے بھینس؟ ان ہم الا، آیت ذہن میں رکھیں، سورہ فرقان آیا 41 سے لے کے یہ 44 تک ہے۔ اتحسبو، اے نبی کیا آپ یہ گمان رکھتے ہیں، ان اکثرہم یسمعون، کہ یہ اکثر ان میں سے سن رہے ہیں آپ کی بات، یہ عبد الحوس جو حوس کے بندے ہیں، اللہ کے بندے نہیں ہیں، یہ اللہ کی باتیں سن رہے ہیں، آپ اللہ کا پیغام ان کو پہنچا رہے ہیں، یہ سن ہی نہیں رہے اور غور ہی نہیں کر رہے، او یعقلون، کیا آپ گمان کرتے ہیں کہ یہ غور کر رہے ہیں آپ کی باتوں میں، انہم الا کل انعام، یہ مویشی ہیں، مویشیوں کے علاوہ نہیں ہے کچھ بھی، بل ہم اضل سبیلا، بلکہ مویشیوں سے بھی بدتر ہیں، چونکہ مویشی خطاب نہیں سنتے، تشریعی فرمان نہیں سنتے، شریعت کی تابعداری نہیں کرتے، لیکن تکوینی فرمان خدا کا سارا مانا ہوا ہے، یہ مویشیوں سے بھی گئے گزرے ہیں، جانوروں سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں۔ اگر انسان بندگی کرے ہوا نفس کی، خواہشات کی، اس درجے تک پست ہو جاتا ہے، چونکہ ہر عبد وہیں پہ جائے گا جس کی عبادت کی ہے، جس کی بندگی کی ہے، جس کا فرمان مانا ہے، پست کی بات مانی ہے پست ہو جائے گا، اگر مقتدر کی بات مانی ہے تو اس کی بندگی سے اس میں بھی قدرت آ جائے گی، یہ بھی قدرت مند ہو جائے گا، یہ بھی طاقتور ہو جائے گا۔ اگر اللہ کی بندگی کرے، اس بندگی سے انسان مومن عبد میں طاقت آ جائے گی، قوت آ جائے گی، اللہ کی دی ہوئی قوت آ جائے گی، اگر پست چیز کی بندگی کی، پستی آ جائے گی، گھٹیا ہو جائے گا۔ سورہ انعام میں کل جس آیت کی طرف اشارہ کیا تھا، سورہ مبارکہ انعام میں آیت 74 میں ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آذَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ ابراہیم نے آذر کو کہا، اب یہ بھی ایک توجہ فرمائیں عزیزان، یہ بہت اہم نقطہ ہے کہ یہ حالت بہت سارے عزیزوں کو، جوانوں کو درپیش ہے کہ آزر میں پر گرفتار ہیں، ان کے گھر میں ایک آزر ہے، وہ آزر کون ہے، اب یا باپ آزر ہے، یا چچا آزر ہے، یا ماموں آزر ہے، یا بڑا بھائی آزر ہے، آزر کفیل سرپرست، جیسا علماء نے ذکر کیا ہے، ابھی اس تفسیر میں نہیں جاتے کہ دقیقاً رشتہ حضرت ابراہیم کے ساتھ کیا تھا، لیکن جو مسلم بات ہے وہ یہ کہ حضرت ابراہیم کے گھر کا فار تھا اور بڑا آدمی تھا، اور حضرت ابراہیم کی کفالت بچپن سے کر رہا تھا، حضرت ابراہیم کے والد کا اسم گرامی جو تاریخوں میں لکھا ہوا ہے، قرآن میں نہیں ہے، وہ تارخ ہے، تارخ، اس لیے علماء امامیہ و بعض دیگر علماء یہ ان کا اعتقاد ہے کہ یہ نہیں ہے، باپ نہیں ہے، والد نہیں ہے، اب ہیں، اور چونکہ اب قرآن میں یا عربی زبان میں وسیع معنوں میں استعمال ہوتا ہے، اور بہت سارے جو رتبے مرتبے ہیں ان کو بھی اب کہا گیا ہے، قرآن میں بھی کہا گیا ہے، اس لیے اب اس باس میں نہیں پڑھتے، چونکہ عموماً ہم حاشیے کی باسیں زیادہ پسند کرتے ہیں کہ آزر کا ابراہیم سے رشتہ کیا تھا، باپ تھے، چچا تھے، جو بھی تھا، اسے چھوڑیں، اصل بات قرآن کی یہ ہے، پیغام قرآن کا یہ ہے کہ کفیل سرپرست، بڑا صاحب اختیار گھر میں تھا، آزر کے نام سے، اسی گھر میں حضرت ابراہیم بھی تھے، پیسے یہ دیتا تھا، خرچہ یہ دیتا تھا سارا بچپن سے، اور حضرت ابراہیم سے بڑی محبت بھی کرتا تھا، چاہتا بھی تھا بہت حضرت ابراہیم کو، حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے منصب عطا کی، یہ الہی
آزر کے گھر میں بچہ پیدا ہوا یا آزر کے سرپرستی میں بڑا ہوا، پرورش پائی، آزر بت پرست ہے اور تین چار حیثیتیں ہیں اس کی، صنعت بھی ہے اس کی، فیکٹری بھی ہے بت بنانے کی، اور روحانی پیشوا بھی ہے، لوگوں کو بندگی بھی سکھاتا ہے بتوں کی، بت خانے کا محافظ بھی ہے، چابی بردار بھی ہے، عبادت گاہ کا بڑا پیشوا بھی ہے۔ یہ حیثیتیں سرکاری طور پر آزر کو حاصل تھی، اور حضرت ابراہیم کے اوپر اس کو یہ حق کفالت تھا، سرپرست تھا یہ۔ اس لیے کہا ہے کہ یہ اکثر گھروں کے اندر یہ صورتحال ہے کہ ایک بت پرست باپ، بت گر باپ، چچا، ماموں، بڑا بھائی، کوئی اور ایسا قبیلے کا، قوم کا بڑا آزر جوان کے اوپر مسلط ہے، اور صبح و شام اس جوان کو گمراہی کی طرف، بت پرستی کی طرف مائل کرتا ہے۔ اور عموماً جوان اس کو جواز سمجھتے ہیں، جی ہم چاہتے ہیں اللہ کی بندگی کریں، لیکن باپ نہیں مانتا، چچا نہیں مانتا، ماموں نہیں مانتا، بڑا بھائی نہیں مانتا، سسر نہیں مانتا، فلاں پڑوسی نہیں مانتا، قبیلے کا بڑا آدمی نہیں مانتا۔ قرآن مجید میں ان کے لیے اسوہ ہے، چونکہ قرآن کا فرمان ہے کہ حضرت ابراہیم کی ذات میں تمہارے لیے اسوہ ہے، نمونہ ہے ابراہیم۔ کس کام میں؟ اس وقت جب انہوں نے اپنی قوم کو کہا تھا کہ انی برآؤ، ہم بری ہیں، قیام میں اسوہ ہیں، قیام دین خدا کے لیے، حضرت ابراہیم تمہارے لیے اسوہ ہے، کہ ان بزرگوں کو نہ بہانہ بناؤ، یہ بزرگ نہیں آنے دیتے، فلاں نہیں آنے دیتے، فلاں نہیں ہونے دیتے۔ اذ قال ابراہیم لابیہ آزر، ابراہیم نے اس اب کو، آزر کو کہا، اتتخذ اصناما آلہا، یہ بت آلہا بنا رکھے ہیں تم نے، بت جو خود گھڑتے ہو، یہ معبود ہیں، ان میں کیا طاقت ہے، ان میں کیا قوت ہے، یہ تمہیں کیا دیتے ہیں؟ انی اراک وقومک فی ضلال مبین، تو بھی، تیری قوم بھی، تیرے ہم مسلک و ہم فکر بھی، سب آشکارا گمراہی میں ہو، اور میں تمہیں گمراہی میں دیکھ رہا ہوں۔ آلہا میں متعدد شکلیں اور صورتیں لوگوں نے اپنائی ہوئی تھیں، کہیں بت، کہیں فرعون، کہیں کوئی انسان، کہیں کوئی بڑا مذہبی پیشوا، یہ سب آلہا کے طور پر یا الہ کے طور پر مانے۔ رب کچھ کو انسانوں نے اللہ کے مقابلے میں رب مانا، کچھ کو آلہا مانا۔ میں مثال، واضح مثال دوں، سمجھ میں آ جائے۔ مثلا آپ جس سے نظام لیتے ہیں وہ رب ہے، آئین، کنسٹیٹیوشن جس سے لیتے ہیں وہ رب ہے آپ کا، کیونکہ رب کا کام ہے پرورش اور رشد کا نظام و سامان فراہم کرنے والا رب ہے۔ اب مثلا پاکستان کے اندر نظام، سیاسی، عدالتی، تعلیمی، محکماتی، اداری ہے، نظام ہے جیسے ہم نے اپنایا ہوا ہے، کہاں سے لیا ہے آپ نے، منبع کیا ہے، یہ جس نظام کی پیروی کر رہے ہیں یہ کہاں سے آیا ہے، کس سے لیا ہے، غور کرنا چاہیے یا نہیں، یا یہاں پر جلتے ہیں غور کرنے سے؟ لو دنوت انمولتن لاحترک، تو بعض یہ کہتے ہیں کہ اگر تھوڑا سا بھی آگے بڑھ کے سوچا تو ہم جل جائیں گے، راکھ ہو جائیں گے، نابود ہو جائیں گے۔ سوچنا چاہیے یہ جس چیز کی ہم پیروی کر رہے ہیں یہ کہاں سے لیا، کہاں سے ہے، جس سے لیا ہے وہی رب ہے ہمارا، یعنی ہمارا عقیدہ اس کی ربوبیت پر ہے، اصل وہ رب ہے ہمارا۔ وہ آپ کو آگاہ ہونا چاہیے یہ نظام کہاں سے لیا ہے ہم نے، ہے کسی جوان کے علم میں؟ آپ کا مختلف شعبوں کا بنا ہوا نظام جس میں ہم پڑھ بھی رہے ہیں، جس میں ہم رہ بھی رہے ہیں، جس کے تابع ہو کے سب کچھ کر رہے ہیں، یہ کہاں سے آیا ہے؟ برطانیہ سے آیا ہے، جوانوں سے توقع تھی، بزرگ نے بتا دیا، حرج نہیں، یہ بھی جوانی ہے۔
برطانیہ سے آیا ہے. بس رب ہمارا, پاکستانیوں کا رب رشد و پرورش و نمو اور ترقی کا جس سے نظام لیا ہے, رب اسی کو کہتے ہیں. رب اس کو نہیں کہتے جس کی قوالیاں زیادہ گائی جائیں, رب اس کو کہتے ہیں جو پرورش کرنے والا ہو, پرورش کا سامان و نظام دینے والا ہو. وہ پرورش کا سامان و نظام ہمیں برطانیہ نے دیا. بس پاکستانیوں کا رب ہو گیا برطانیہ. الہ کون ہے؟ جس کی طاقت سے مرعوب ہو کر اس کی ہر بات مانتے ہیں, وہ کون ہے؟ امریکہ. بس الہ امریکہ ہے اور رب برطانیہ ہے. جس کی قدرت کے سامنے تسلیم ہے, جو کہے وہی کرتے جاتے ہیں, اور جو نظام بنا کے چھوڑ گیا ہے اور اس کو ابھی تک ہم نے مقدس سمجھ کے, قرآن سے زیادہ تقدس سمجھ کے اس پہ عمل کر رہے ہیں, وہ برطانیہ. تو جس قوم کا رب برطانیہ ہو, نظام سامان برطانیہ کا ہو, پرورش کا, رشد کا, تعلیم کا, تربیت کا, ملکی نظام, اور قدرت جس کی مانی جاتی ہو وہ امریکہ ہو, اب یہ قوم سجدے اللہ کو کرے یا سجدے جس کو بھی کرے, ان سجدوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ اس الہ کے بندے ہیں اور اس رب کے بندے ہیں جس کی فرمان برداری کرتے ہیں. پوجا سے بندے نہیں بنتے. پوجا بے شک جس کی مرضی ہے کریں, پوجا اللہ کی کریں, نظام برطانیہ سے لیں. تو خدا کا یہ نہیں کہ آپ میرے بندے ہو. قدرت امریکہ کی مانتے ہوں, پوجا اللہ کی کرتے ہوں, پوجا سے تو عبد خدا نہیں ہو جاتے. اطاعت و فرمانبری سے عبودیت پیدا ہوگی. عبد اس کے ہیں جس کی بات مان رہے ہیں, جس کا فرمان مان رہے ہیں. متعدد آیات ہیں سورہ انبیاء میں, زیادہ کثرت کے ساتھ آیات ہیں جن میں آلیہ کا ذکر ہے. چند نمونے سورہ انبیاء کے میں عرض کر دیتا ہوں آپ کی خدمت میں, ایک دو. سورہ مبارکہ انبیاء میں آیا 21 میں ہے, 21-22. ام اتخذوا آلہة من الارض ہم ینشرون لو کان فیہما آلہة الا اللہ لفسدتا فسبحان اللہ رب العرش اما یصفون. انہوں نے اللہ کے علاوہ زمینی آلہہ انتخاب کر لیے خود سے اپنے معیاروں کے ساتھ, اور کرشمات دیکھے ہیں انہوں نے اور قدرت و طاقت انہیں سمجھ کے انہیں آلہہ بنا لیا ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا, اگر زمین و آسمان میں اللہ کے علاوہ آلہہ ہوں زمین و آسمان فاسد ہو جائیں گے. فسبحان اللہ رب العرش اما یصفون, اللہ کی ذات منزہ ہے جو کچھ یہ ظالمین اللہ کی طرف نسبت دیتے ہیں. لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. ام اتخذوا من دونہ آلہۃ, یہ جو اللہ کے علاوہ آلہہ انتخاب کیے ہیں. قل ہاتوا برہانکم ھذا ذکر من معی وذکر من قبلی بل اکثرہم لا یعلمون الحق فہم معرضون. خوب, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ انہوں نے اللہ کے علاوہ آلہہ بنا لیے ہیں. ان آلہہ پر برہان کیا ہے؟ ہاتھو برہانکم, اور دلیل کیا ہے تمہاری کہ یہ الہ ہیں؟ جن کو الہ مان رہے ہو دلیل ہونی چاہیے. ھذا ذکر من معی, آپ نے کہیے یا رسول اللہ نے فرمایا کہ خوب, میں نے جس کو الہ مانا ہے یہ اس کی کتاب ہے, یہ اس کا آئین ہے, یہ اس کا منشور ہے, یہ اس کی ہدایت ہے, یہ اس کے احکام ہے. آپ بتاؤ آپ کے آلہہ کا کون سا منشور ہے, کون سی کتاب ہے, کیا ہدایت آئی ہے وہاں سے؟ بل اکثرہم لا یعلمون الحق, اکثر حق سے دور ہیں, غافل ہیں, نہیں جانتے. وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدونی. آپ سے قبل ہم نے جتنے رسول ارسال کیے ہیں ان سب نے اپنی قوم کو یہ پیغام دیا ہے
کہ وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ، ہم نے وحی نازل کی ہے اس رسول کی طرف، کیونکہ رسول کو اس لیے نہیں بھیجا کہ وہ خود الہ بن بیٹھے، وہ رسول الہ ہیں، انہوں نے اللہ کو الہ متعارف کروانا ہے، اپنا پیروکار نہیں بنانا، اللہ کا بندہ بنانا ہے۔ انہ لا الہ الا انا فعبدونی، ہم نے انہیں یہ وحی کی ہے کہ آپ نے جا کر لوگوں کو یہ سکھانا ہے، انہ لا الہ الا انا۔ اب یہ کلمہ اخلاص قرآن کریم میں متعدد دفعہ تکرار ہوا ہے، لا الہ الا ہو، لا الہ الا انا، لا الہ الا اللہ، یہ سب ترکیبیں ہیں اسی کلمہ اخلاص کی جو مختلف لہجوں کے ساتھ ہے۔ وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مکرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون۔ یہ بس جاری ہے انشاءاللہ، اس کو جاری رکھیں گے آنے والے شب میں، اللہ تعالیٰ نے توفیق دی۔ ایک تذکر آخر میں جو ضروری ہے وہ یہ کہ دو روز بعد انشاءاللہ جمعۃ الوداع ہے اور روز قدس ہے، اور ماہ مبارک رمضان میں یہ مناسبت جو ہر سال آخری عشرے میں آخری جمعہ کے طور پر بزرگان دین نے، امام راحل رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے پوری امت مسلمہ کو دعوت دی ہے اس روز کی طرف، یہ ماہ رمضان کے ان اہم ترین عبادات میں سے ہے اور ان اقدامات میں سے ہے جو انسان کی بندگی کی علامت ہے، خصوصاً اس عہد میں اور اس سال، ہر سال ہی اس کا اپنا خاص اہتمام ہوتا ہے اور اہمیت ہوتی ہے، اس سال بھی اس کی موجودہ حالات کے تناظر میں اہمیت ہے کہ مسلمانوں کا قبلہ، مسلمانوں کی سرزمین، وہ بہت ہی ناپاک لوگوں کی طرف سے، صہیونیوں کی طرف سے غصب ہوئی، قبضہ ہوئی، اور یہ عرب خائن حکمران اور نادان عوام تماشا دیکھتے رہے، بلکہ جو بھی مضحکہ خیز قدم اٹھایا اسرائیل کے خلاف اور قبلہ اول کے لیے، اور زیادہ اسرائیل کی تقویت کی، اور آج کھل کر ننگے ہو کر اسرائیل کے اتحادی اور اسرائیل کے ساتھی بن گئے ہیں تشیع کے خلاف۔ اس وقت تازہ ترین جو انہوں نے کھل کے اعلان کیا ہے، آل سعود کے وزراء نے اور ان کے سرکاری لوگوں نے، اور اسرائیل کے وزیراعظم نے اعلان کیا ہے کہ پوری عرب دنیا کے لیے اور خصوصاً آل سعود کے لیے اندر درپردہ ان کے آپس کے روابط سفارتی تک قائم ہو چکے ہیں، صرف کسی موقع کی انتظار میں ہیں کہ ان کا اعلان کر دیں تمام عرب ممالک کے ساتھ، سوائے عراق کے، لبنان، سوریہ کے، باقی سارے اسرائیل کے ساتھ ہم آہنگ ہو چکے ہیں تشیع کے مقابلے کے لیے، تکفیری حمایت کے لیے۔ یہ قبلہ اول علامتی مسلمانوں کے لیے حیثیت رکھتا ہے، علامتی گام ہے، قبلہ کا دفاع بھی علامتی دفاع ہے اور قبلہ پر قبضہ بھی علامتی قبضہ ہے، اس معنی میں کہ قبلہ اول پر قبضے کا مطلب پورے عالم اسلام پر قبضہ ہے جو ابھی ہو رہا ہے اور بڑھ گیا ہے، اور قبلہ اول کا دفاع یعنی اسلام کا دفاع، مسلمانوں کا دفاع، اور وہ ساری سازش جو پہلے عمومیت کے ساتھ شروع ہوئی تھی ابھی سمٹ کر تشیع کے محاصرے میں بدل گئی ہے، اس لیے یہ اللہ تعالیٰ نے یہ اعزاز عطا کیا، خداوند تعالیٰ کے لطف سے یہ ہوا کہ رہبر مسلمین امام امت امام راحل نے، جبکہ تمام عرب موجود تھے، وہ عربی مسئلہ بنا رہے تھے اس کو، لیکن امام راحل نے اسے اسلامی مسئلہ بیان فرمایا اور خیانتکار حکمرانوں سے لے کر اسے ملتوں کا مسئلہ بنایا، مسلمانوں کا مسئلہ بنایا، چونکہ خائنین سے یہ ہونے والا کام نہیں تھا اور بلکہ اور زیادہ نقصان ہوتا جا رہا تھا۔
اور وہ بصیرت امام آج زیادہ کھل گئی ہے، واضح ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ نے وہ رہبر الہی اور اس کی بصیرت الہی اور ان کو جو کچھ تائید غیبی تھی اور جو ان کے اقدامات تھے بنیادی، وہ ہر آئے دن اپنی حقانیت ثابت کر رہے ہیں کہ امام نے یہ، بلکہ ایران کا مسئلہ نہیں تھا، تشیع کا بھی نہیں تھا، نہ فلسطین ایران کا جز ہے اور نہ ہی فلسطینی قوم میں کوئی شیعہ ہے، اس کے باوجود امام نے یہ حکم دیا کہ ماہ مبارک رمضان کا آخری جمعہ یہ آزادی قدس کے لیے مسلمانوں کے اظہار وجود اور اسرائیل کے خلاف نفرت و اظہار براءت کے لیے برپا ہونا چاہیے۔ ماہ مبارک رمضان میں اس کو مقرر کرنے کی خصوصیت ہے، وہ یہ کہ جب انسان بندگی کرتا ہے اللہ کی ایک ماہ لگ بھگ اور آخر میں عشرہ آخر میں جا کر پہنچتا ہے، تو اس انسان کے اندر اتنی تطہیر تزکیہ اس کا ہو جاتا ہے کہ وہ اللہ کی خاطر قیام کر سکتا ہے اور وہ اپنے مقدسات کی آزادی کے لیے کام کر سکتا ہے، چونکہ خود عادتوں سے، شیطانوں سے، ہوا و ہوس سے آزاد ہو جاتا ہے روزے کی برکت سے اور رمضان کی برکت سے۔ اس لیے اس موقع پر امام نے رمضان میں، بھائی کہ سخت ہے گرمیوں میں رمضان میں قدس کی حمایت میں سڑکوں پہ آنا، آوازیں نکالنا اور فریادیں کرنا، لیکن یہ عبادت ہے اور اسے عبادت سمجھ کر ہی انجام دینا ہے، خصوصاً مومنین کے لیے کہ یہ واجب ہے، چونکہ ولی امر کا حکم ہے، جب حکم ولی ہو تو پھر انسان اس میں تجزیہ تحلیل نہیں کرتا، اس حکم کو بجا لاتا ہے، چونکہ ولی امر اپنی طرف سے حکم نہیں کرتے، حکم خدا ابلاغ کرتے ہیں، حکم خدا امت کو و عوام کو پہنچاتے ہیں۔ خوب ہر سال ساری دنیا میں ہوتا ہے اور ہونا چاہیے، ضروری نہیں کہ حتماً ریلی ہی ہو، جہاں نہیں ہو سکتا ریلی کا انتظام وہاں نماز جمعہ کے اندر مومنین اکٹھے ہوں، جہاں نماز جمعہ نہیں ہو ہوتا وہاں بھی کسی نہ کسی طریقے سے ایک اجتماع کر لیں، چونکہ آئے دن کرتے ہیں، مجلس کر لیتے ہیں، کوئی افطار پہ جمع ہو جاتے ہیں۔ ماہ مبارک رمضان میں مومنین کا اجتماع چھوٹی سطح پر ہو یا مرکزی سطح پر ہو، کوئی اتنا سخت اور نہ ہونے والا کام نہیں ہے، ہر سطح پہ یہ عمل انجام دیا جائے، خواتین مرد سب، بچے بوڑھے اس کے اندر شریک ہوں، جہاں جلوس کی شکل میں، تظاہرات کی شکل میں آ سکتے ہیں باہر وہاں اس طرح سے کریں، جہاں نہیں ممکن وہاں نماز جمعہ کے اندر، جہاں نماز جمعہ بھی نہیں ہوتا وہاں کوئی اور اجتماع کر کے اس موضوع پر آواز اٹھائیں۔ آج خصوصاً قبلہ اول کی آزادی کی آواز در حقیقت ہر چیز کا دفاع ہے، وہ علامت بن گیا ہے، قبلہ اول اور اسرائیل کا غصب قبلہ اول کو، وہ بھی ایک علامتی کام تھا جو بڑھ کے بہت پھیل گیا ہے۔ اس وقت قدس کی آواز، قدس کا جھنڈا اٹھانا، قدس کی آزادی کی بات کا مطلب یہ ہے کہ ہر مقدس چیز جو صہیونیوں کے یا صہیونیوں کے اتحادیوں کے قبضے میں ہے، مکہ و مدینہ بھی صہیونیوں کے اتحادیوں کے قبضے میں ہے، اس سال تشیع کو حج سے محروم کر دیا، پابندی لگا دی، شیعہ حج پہ نہیں آ سکتے، اگر حج پہ آنا چاہتے ہیں تو وہ دوسرے ملکوں میں جا کر ویزا لے کر وہاں سے آئیں، مثلا ایران سے نہیں آ سکتے، لبنان سے نہیں آ سکتے، شام سے نہیں آ سکتے، عراق سے نہیں آ سکتے، یمن سے نہیں آ سکتے، بحرین سے نہیں آ سکتے، پابندی ہے، سب پر پابندی ہے۔ پاکستان میں بھی بہت ساروں کے نام ہی کاٹ دیے ہیں، وہ جو جنہوں نے درخواستیں دی ہوئی تھیں آج کے لیے، ان کو اس طریقے سے محروم کر دیا ہے، کچھ ہیں جو چلے بھی جائیں گے، لیکن جہاں جہاں سے انہیں احساس تھا، یہ عمل ہے جو صہیونی قبلہ اول میں کر رہے ہیں اور قبلہ حاضر میں کعبہ میں صہیونی اتحادی غالب ہیں، عراق پہ صہیونی لشکر، تکفیری لشکر مسلط ہے، شام میں، لبنان میں، ہر طرف یہ صہیونی تفکر، صہیونی عمل بڑھا ہوا اور اس طرف
اس وقت سب کچھ اور ختم کر کے، پہلے نمائشی طور پر کرتے تھے اور بھی کام، اس وقت سب کچھ ختم کر کے فقط تشیع کا محاصرہ ہے، عالمی سطح پر تشیع کا محاصرہ. آپ توجہ کر لیں، فلسطین کو نکالا، فلسطینیوں کو فلسطین سے نکالا، اور صہیونی اتحادی آل خلیفہ شیعہ رہنما کو بحرین سے نکالیں کہ آپ یہاں سے نکلیں. وہ اس کی جگہ کون آئیں گے؟ صہیونی. شیعوں کو بحرین سے نکال کے صہیونیوں کو آباد کریں گے. وہ صہیونی کسی بھی لہجے میں ہو، تکفیری ہوں، کسی اور حلیے کے اندر ہوں، اور یہی حال ہوگا، ہر ملک کے اندر یہی تکرار ہوگا. آج بحرین کی باری ہے، کل پاکستان کی باری ہو جائے گی، کل افغانستان کی باری ہو جائے گی. رکنے والا نہیں ہے یہ سلسلہ. اگر فلسطین پہ قبضہ کر کے وہیں بیٹھ جاتے، آگے نہ بڑھتے، تو ٹھیک ہے، ایک جواز بنتا کہ اب آگے نہیں آ رہے، فلسطین پر ہی ہے، وہاں کوئی رائے حل نکال لیں. لیکن امام نے فرمایا تھا کہ یہ رکنے والے نہیں ہیں. گریٹر اسرائیل کا نقشہ وہ ابھی تکمیل نہیں ہوا، اس میں ساری اسلامی دنیا، پورا مشرق وسطی گریٹر اسرائیل کا حصہ ہے. اور اس وقت جو فضا بنا رہے ہیں، جو حالات بنا رہے ہیں، اس میں بڑے امیدوارانہ قدم اٹھائے ہیں، لشکر بنائے ہیں، انویسٹمنٹ کی ہے، ان کو ماڈرن اسلحہ دیا ہے، یورپ سے 90 ممالک نے اپنے جوان جمع کر کے بھیجے ہیں، تکفیری داعش بنا کر، تاکہ جو راستہ ہے اسرائیل کا وہ صاف کریں. اسی دوران غالباً پچھلے سال ہی یا اسی سال، وہ داعش کے ایک رہنما سے خبر نگاروں نے جا کر، روزنامہ نگاروں نے انٹرویو لیا کہ آپ اسرائیل کے خلاف نہیں لڑتے اور شیعہ کے خلاف لڑتے ہیں، جن جن ممالک میں شیعہ ہیں وہیں پر آپ پہنچے ہوئے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ حکم یہی ہے، قرآن کی آیت یہی ہے کہ ان کو قتل کرو، ان کو رہنے دو ابھی. تو اس نے سوال کیا کہ کیا ایسے ہو سکتا ہے کہ کسی وقت مستقبل میں آپ، حسین پڑھنا چاہتا تھا ان کا، کہ مستقبل میں کسی وقت آپ کے ان جنگ کا رخ اسرائیل کی طرف مڑ جائے، یہودیوں کی طرف مڑ جائے، یہ ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا ہو سکتا ہے اگر یہ سارے شیعہ ہو گئے تو، اسرائیل میں یہودی جتنے ہیں، اگر یہ شیعہ ہو گئے تو پھر ہمارا رخ ادھر بھی مڑ سکتا ہے، لیکن اگر وہ یہودی رہے تو پھر ہمارا رخ نہیں مڑتا. اب یہ ان کے لشکروں کے عزائم میں بنانے والے آل سعود، امریکہ اور دوسرے، یہ وہ ان کے ارادے ہیں جو بالکل کھل کے سامنے آ گئے ہیں. لیکن شیعہ اس منظر کو درک نہیں کر پا رہا، وہی حبر و راہب کی وجہ سے. اور جو امام راحل نے تدبیر اختیار کی تھی، اس تدبیر کو اگر اپناتے درست طریقے سے، تو آج صورتحال سے بہتر ہوتی. ابھی بھی الحمدللہ تشیعوں کا محاصرہ انہوں نے کیوں کیا؟ اس لیے کیا ہے کہ گریٹر اسرائیل کی راہ میں فقط شیعہ کو رکاوٹ سمجھتے ہیں، فقط شیعہ رکاوٹ ہے. بحرین میں شیعہ نہ ہو، حجاز میں شیعہ نہ ہو. آپ نے دیکھا امارات سے تمام شیعہ کو نکال دیا ہے، جتنے غیر ملکی شیعہ تھے، پاکستانی، غیر پاکستانی، سب کو بے دخل کر دیا گیا کہ آپ جائیں یہاں سے. اور پھر مقامی لوگوں کی باری آ جائے گی، مقامی عرب شیعہ، کہ آپ بھی بے دخل ہوں یہاں سے. یہ آئے گا دن، جس طرح وہ تماشا دیکھ رہے ہیں مقامی اماراتی شیعہ، ایک دن آئے گا کویت سے نکال دیں گے، ہر جگہ سے ان کو نکالنے کا حکم، جس طرح آل خلیفہ نے کیا ہے. کیوں؟ کہ یہ سرزمینیں ساری صہیونیوں اور ان کے اتحادیوں کے لیے انہوں نے خالی کرانی ہیں. مزاحم سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، شیعہ کو اپنا مزاحم سمجھتے ہیں اپنی راہ میں. اور اس وقت تقدیر دین، مقدسات دین، مقدرات دین، اسلامی مقدسات، امت کی مقدسات، ان کا تنہا محافظ شیعہ ہے، کوئی بھی نہیں ہے، اور ایک فرد بھی نہیں ہے اس وقت روئے زمین پر اور شیعہ کے علاوہ جو. اور یہ اللہ کا طرف سے یہ لطف ہے، اعزاز ہے، کہ جب باقی سارے دشمنوں کے ساتھ ساز باز کر کے اتحاد کر رہے ہیں، تشیع کو خدا نے یہ توفیق دی ہے کہ وہ حق کی آواز بھی اٹھاتے ہیں، قربانیاں بھی دیتے ہیں، اور قربان ہو بھی رہے ہیں لیکن دستبردار نہیں ہوتے. یہ حرمت کعبہ کی، سید ساجدین علیہ السلام فرماتے ہیں یہ ہماری وجہ سے، ہم کربلا میں قربان ہوئے تو کعبہ کی حرمت بچی ہے، اور مکہ کی حرمت بچی ہے، حرم کی حرمت بچی ہے، یہ ہماری وجہ سے ہے. آذانیں ہم نے بچائی ہیں، نمازیں ہم نے بچائی ہیں، مقدسات ہم نے بچائی ہیں.
امام فرماتے ہیں یہ ہماری قربانی. خوب مارنے والے کون تھے؟ وہی تکفیری, اس زمانے کے تکفیری صفاق لشکر کوفہ کا, عمر سعد کا یزیدی لشکر, وہی نسل آج بھی موجود ہے. بظاہر کلمہ پڑھتے ہیں, بظاہر مسلمان ہیں, لیکن حقیقتاً کفر سے بدتر ہیں. اور تشیع کو یہ اعزاز ہے کہ روز اول سے دین کے میدان میں دفاع کا وقت جب آیا ہے, قبلہ اول بچانے کا وقت آیا, حرمت کعبہ بچانے کا وقت آیا ہے, مقدسات دین بچانے کا وقت آیا, مقدسات امت بچانے کا وقت آیا ہے, اس قوم نے آواز اٹھائی ہے. اور اب انشاءاللہ وقت ہے, ساری دنیا میں یہ آواز اٹھتی ہے. اور پرچم اعزاز اپنے پاس رکھیں. بعض عجیب و غریب لوگ ہیں, پیچیدہ کھوپڑیاں ہیں, سنیں یہ باتیں, آپ نے بھی سنی ہوں گی. کسی جگہ کوئی مولانا ہے, وہ جمعۃ الوداع کو تقریر کرتے ہیں, فلسطین کا شیعوں سے کیا تعلق ہے, وہاں کوئی شیعہ نہیں رہتا ہے, قبلہ اول کا ہم سے کیا تعلق ہے, فلاں ہیں, اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ باتیں کر کے لوگوں کو دور کرتے ہیں. یعنی دوسرے لفظوں میں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پرچم جو دین کا آپ نے اٹھایا ہوا ہے, یہ چھوڑ دو, آپ پرچمدار علمدار نہ بنو, علمبردار نہ بنو, یہ پرچم چھڑانا چاہتے ہیں. یہ اعزاز ہے, بہت بڑا سعادت ہے تشیعوں کے لیے کہ پرچم حفاظت دین اللہ تعالیٰ نے اس ملت کو, ہم نے ثابت کرنے کہ آپ اہل ہیں, آپ لائق ہیں, آپ اس قابل ہیں کہ یہ پرچم سنبھال سکتے ہیں. دوسروں کا بھی حق بنتا ہے, لیکن اگر برفرض عرب خیانت کرتے ہیں اور فلسطین و قبلہ اول کی حفاظت نہیں کرتے, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تشیع بھی اس وجہ سے کہ عرب خیانت کرتے ہیں ہم بھی چھوڑ دیں, یہ ان کی خیانت جواز نہیں بنتی کہ ہم بھی یہ کام کریں. یہ پرچم زندہ رکھنا ہے انشاءاللہ. جس طرح رہبر معظم نے فرمایا ہوا ہے اسرائیل کے وزیر اعظم کے ایک بیان میں, کہ اسرائیل کے وزیر اعظم نے ایک دفعہ گستاخی کی اور کہا کہ 25 سال تک اب ہم آرام سے بیٹھیں گے, چونکہ جو بندوبست کیا ہے ہم نے رہبری تشیع کا, تو اب 25 سال تک یہ ہمیں کچھ نہیں کہہ سکتے. تو رہبر معظم نے جواب میں فرمایا تھا کہ تم 25 سال دیکھ ہی نہیں پاؤ گے, اس سے پہلے صفحہ ہستی سے محو ہو جاؤ گے تم. انشاءاللہ تمام مومنین, زن و مرد, چھوٹے بڑے, سب جہاں جہاں اپنے اپنے شہروں میں جس انداز سے بھی ہے, جہاں بھی ہیں, انشاءاللہ اس دن کو نکلیں, آواز اٹھائیں جتنا مقدور ہے ان کے لیے. یہاں بھی انشاءاللہ, لاہور میں بھی عزیزان سارے مومنین صاحب انشاءاللہ شرکت فرمائیں. آپ یوں سمجھیں کہ آج اگر لیلۃ القدر ہے, 23ویں رات ہے, تو وہ مسلمانوں کے لیے یوم التقدیر ہے, وہ بھی تقدیر کا دن ہے, قدس کا دن. اس دن بھی مسلمانوں نے اپنی تقدیر کا فیصلہ کرنا ہے اور تقدیر اپنی بچانی ہے دشمنوں سے, اور وہ بھی خونخوار دشمنوں سے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے لطف سے اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے و نصرت سے تمام مومنین انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے, فریضہ قدس انجام دینے کے لیے روز قدس انشاءاللہ سب کے سب منظم طریقے سے تشریف لائیں گے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد.